अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल मेरे रास्तों को गुलाब कर आपकी खिदमत में हाजिर है। तो आ जाइए मुकम्मल नावल की तरफ चलते हैं। सुनो, वो जो सर झुकाए दाएं कलाई में पड़ी चूड़ियों को घुमा रही थी, उसकी आवाज पर ठटक कर निगाह उठाकर उसकी तरफ देखा था। वो सामने ही बेड पर नीम तराज था। मोहतरमा ईमा हसन साहिबा, मैं आप ही से मुखातिब हूँ। अब की बार उसने निगाह उठाकर देखा। जी, मुझसे कुछ कहा आपने? ईमा की बात पर उसका खून खौल उठा। वह मुश्किल खुद पर काबू किया। यहाँ तुम्हारे अलावा कोई और है? दीवारों से बातें करने का मुझे कोई शौक नहीं है। वैसे भी ये पागलों का मशगला है, होशमंद इंसानों का नहीं। वार्डरोब में लटका नाइट सूट खींच कर निकाला और वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। ईमा ने बंद दरवाजे की तरफ देखते हुए नाक चढ़ाई। भाई, मैं आ जाऊं? दरवाजे पर हल्की सी दस्तक के साथ ही आमना की आवाज सुनाई दी। उफ, एक लम्हे को चैन नहीं लेने देते। ईमा बुड़बुड़ाती हुई दरवाजे तक गई। क्या है? अंदाज फाड़ खाने वाला था। आमना बेचारी एक लम्हे को खफीफ सी हो गई। वो बेजी पूछ रही है खाना भिजवाऊं? मुझे भूख नहीं है। अंदाज लठ मार सा था। वो भाई की नई नई दुल्हन, वो भी शहरी। तो आमना तो यूं भी खासी मरूब रहती थी। वो वॉशरूम में है। भाभी, आप पूछकर बता दो ना, ऐसी भी क्या आफत आ रही है? वो जी ही जी में खूब तिल मिलाई मगर कह ना सकी। तुम खाना भिजवा दो, कहते ही दरवाजा बंद कर दिया। उफ, पापा कहाँ फंसा दिया आपने मुझे। इस बेवकूफ से तो वही सूखा चमर खावर हाशमी ही अच्छा था। कमरे में बेचैनी से इधर उधर टहलते हुए वो सोच रही थी। इस तरारी कैफियत में दाएं हाथ के नाखून चबाती इस समय वो वाकई नफ्सियाती मरीजा लग रही थी। वो इस वक्त बुरी तरह अपसेट थी। तभी वॉशरूम का दरवाजा खुला। एक्टिंग तो खासी अच्छी कर लेती हैं आप, आईने के सामने खड़े होकर बालों में ब्रश चलाते हुए कहा। ईमा ने सुलग कर उसकी चौड़ी पोस्ट को घूरा। उसके पलटने पर फिल फोर नजरों का जाविया बदला था। फिल वक्त वो उसके किसी भी सवाल का जवाब देने के मूड में नहीं थी। मैंने सुना है पागल खूब चीखते चिल्लाते हैं, बेमकसद गुफ्तगू करते हैं। जबकि ईमा हसन आप तो बेमकसद तो दूर की बात, बामकसद गुफ्तगू करने की भी अहल नहीं है। मैं पागल हूँ? वो रुककर कड़े तेवरों से उसे घूरने लगी। मैं क्या कह सकता हूँ? आप खुद ही अपने मुंह से एतराफ कर रही हैं। वही सुलगता हुआ लहजा। ईमा ने महज बेबसी से उसे घूर कर रह गई। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई और आमना का चेहरा नमदार हुआ। वो खाना लेकर आई थी। बेजी ने खा लिया? वो बहन से पूछने लगा तो आमना ने नफी में सर हिला दिया। तो फिर दस्तरखान पर खाना लगाओ, सब इकट्ठे मिलकर खाते हैं। वो भाभी, आमना की बात मुंह में ही रह गई। भूख नहीं है, उसके जवाब पर आमना पलट गई। ये आपका हसन विलाज नहीं है। बेहतर होगा खुद को यहाँ के तौर तरीकों के मुताबिक ढालना सीखें। एक तीखी नजर उस पर डालता हुआ वो बाहर निकल गया। उसके बाहर निकलते ही ईमा ने बेड पर पड़े तकिए को उठाकर सामने दीवार पर दे मारा। पुत्र, कुछ हंसा बोला कर, सिंगार किया कर। ये क्या तू हर वक्त कमरे में ही रहती है? बेजी की बात पर उसने पहलू बदला। सो मिलने मिलाने वाले आते हैं। नहीं, दुल्हन को देखने का शौक तो सभी को होता है, तो जरा शोख रंगों वाले गोटे किनारी वाले सूट पहना कर। आखिर को मेरी बहू है। बेजी का पसंदीदा मौजू शुरू हो चुका था। मुझे इन भारी कपड़ों में गर्मी लगती है। कुछ भी हो, वो बेजी से बदतमीजी नहीं कर सकती थी। बेजी, भाई ठीक तो कह रही हैं भाभी। आजकल तो मौसम वैसे ही बड़ा गर्म हो रहा है। आमना ने भाभी की तरफदारी में ऑयल बहार के खुशगवार दिनों को गर्म कहने से भी गुरेज ना किया। लो बताओ भला, हमारे जमाने में तो कुंवार एक साल तक गोटे किनारी वाले कपड़े पहनती थी। बेजी, अब वो जमाने नहीं है। आमना मुस्कुराई। ईमा को सख्त उलझन हो रही थी। फिर भी पुत्र, तू थोड़ा बहुत सिंगार तो कर लिया कर। यही तो दिन होते हैं सजने संवरने के। मर्द जब बीवी को सजा संवरा देखता है तो सारे दिन की थकन दूर हो जाती है। बेजी आज ईमा को कायल करने के लिए के मूड में थी। अच्छा ठीक है, कर लूंगी। अंदाज जान छुड़ाने वाला था। बेजी तो गोया खिल उठी। ए आमना, जा मेरी धी के लिए सच्चे गुलाब के रंग का लश्कारे मारता सूट निकाल, और साथ वो रंग बिरंगे मोतियों वाला परांदा भी। ईमा तो सुनते ही बिदक उठी। उसने तो टालने को कहा था, मगर माँ जी तो आज अमल करने के मूड में थी। कहीं जाना है क्या? वो पूछे बिना न रह सकी। आज शाम को आमना के ससुराल वाले तारीख मांगने आ रहे हैं। आखिर इन्हें भी तो पता चले मलकों की बहू कितनी सोहनी है। शाम को वो मारे बांधे तैयार हो गई थी। सुर्ख और नारंगी शिफॉन का भारी कामदार सूट और फुल मेकअप में वो शोला जवाला बनी हुई थी। बेजी तो उसे देख देख कर निसार हो रही थी। आमना के ससुराल वालों को मलकों की बहू ने खासा मुतासिर किया था। मर्द तो बाहर मर्दाने में थे। बहन जी,
नूं तो तुसी रज के सोनी लेके आए हो, आमना की सास ने कोई चौथी बार ये जुमला दोहराया था। बीजी फखर से गर्दन अकड़ाए बैठी थी। ईमा का बस नहीं चल रहा था कि जाकर भारी लिबास और जेवरात से जान छुड़ा लेती। खुदा खुदा करके वो लोग रात का खाना खाकर वापसी के लिए उठे तो ईमा ने सुख का सांस लिया। वो अपने कमरे की तरफ जा रही थी जब कॉरिडोर में मुड़ते हुए शाहजेब मलिक से टकरा गई। अकल के साथ साथ क्या आंखें भी दगा दे गईं। लतीफ से लहजे में कहा गया तंज ईमा को तपा गया। हैं, आप तो आंखें रखते हैं, बजा फरमाया। मेरी बिनाई की तो आप भी दाद देती होंगी क्योंकि मैं वो कुछ देख सकता हूँ जो दूसरे देखने और समझने से कासिर है। अंदाज मैंने था। मुनख्वत से सर झटक कर आगे बढ़ने लगी तो शाहजेब ने उसका बाजू थाम कर वापस खींचा। ईमा ने हैरत से उसकी तरफ देखा। ये एकदम बिला वजह तो ना था। इन 8 दिनों में पहली बार शाहजेब ने पेशरफ्त की थी। औरत का सजना संवरना पत्थर से पत्थर दिल मर्द को भी मोम कर देता है। बेजी की आवाज गूंजी थी। ईमा सरासिनगी की कैफियत में उसे देखे गई। ये क्या गोले गंडे जैसा हुलिया बना रखा है तुमने। कमरे में आने से पहले मुंह धोकर आना। औरतों के मेकअप करने से सख्त उलझन होती है मुझे। झटके से बाजू छोड़ता वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। इडियट, समझता क्या है खुद को, जाहिल। गुस्से में बुड़बुड़ाती वो वापस पलट गई। जल्दी भुनती वो काफी देर बरामदे में बिछे तख्त पर बैठी रही। यूं लग रहा था जैसे रगों में खून के बजाय लावा दौड़ रहा हो। फिजा में बुलंद हुई अल्लाह अकबर की सदा पर वो चौंकी थी। ईशा की अजान हो रही थी। मराकबे में से निकल आइए मोहतरमा, नमाज का वक्त हो रहा है। सर पर सफेद कुरेशी की बनी टोपी रखे वो ये कहकर बाहर निकल गया था। ईमा ने खूनख्वार निगाहों से उसकी चौड़ी पुश्त को घूरा था। इश्क में तो हर चीज मिट जाती है, बेकरारी बढ़ के हमें तड़पाती है। याद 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 बस याद रह जाती है वो तेरी याद। वो जो रॉकिंग चेयर की पुश्त पर सर रखे आंखें मूंद कर जेरे लब मुगनी के साथ साथ गुनगुना रही थी। डेक बंद हो जाने पर पट से आंखें खोली थी। ये आपका हसन विलाज नहीं, मलिक शाह नवाज की हवेली है। अपनी गुमगश्ता मोहब्बत का मातम मनाना है तो खामोशी से मनाइए। ढंढोरा पीटने की क्या जरूरत है, कारदार लहजे में कहता वो बेड पर बैठकर पैरों को जूतों की कैद से आजाद करने लगा। ईमा के तो तलमों से लगी और सर पर जाकर बुझी। वो तनक कर उसके सर पर आ खड़ी हुई। क्या कहा आपने, जरा दोबारा फरमाइएगा। तुम्हारा नौकर नहीं हूं और अपनी बात दोहराना मुझे कभी भी पसंद नहीं रहा। कमीज के ऊपरी 2 बटन खोलते हुए हद दर्जा बेजारी से कहा गया। और मुझे भी ऐसे जाहिलाना रवैयों की आदत नहीं है। आपने पढ़ लिख कर जो चांद चढ़ाया है इससे तो हम जाहिल ही भले हैं। शाहसेब का तहकीर आमेज लहजा उसकी जान जला गया। तुम एक निहायत ही तंग नजर वकियानुसी और शकी इंसान हो। काश काश मैंने पापा की बात ना मानी होती। चिल्लाकर कहते हुए वो पलटने लगी तो शाहजेब ने झुलाकर उसका बाजू दबोचा था। वो लड़खड़ा कर उसके पहलू में आ गिरी थी। बीवी हो, बीवी बन के रहो। मुझे औरतों का यूं चिल्ला चिल्ला कर बोलना सख्त नापसंद है। इससे ईमा को शाहजेब की सुर्ख सुर्ख निगाहों से बेहद खौफ महसूस हुआ था। मेरी शराफत का नाजायज फायदा मत उठाओ, समझी। झटके से उसका बाजू छोड़ता वो उठकर वार्डरोब की तरफ बढ़ गया था। ईमान ने अपने बाजू को बाएं हाथ से सहलाया जहां अभी भी उसकी सख्त गिरफ्त का एहसास बाकी था। वो उठकर कमरे से बाहर चली आई। शदीद घुटन का एहसास हो रहा था। दिल बार बार भरा जा रहा था। बेजी अपने कमरे में सो रही थी जबकि आमना अपनी किसी सहेली की बहन की मेहंदी में गई हुई थी। अल्लाह रखी और बुआ खैरा भी उसके साथ गई थी। आमना ने उसे भी साथ चलने को कहा था मगर उसने मना कर दिया था। हवेली के पिछवाड़े बने बरामदे की सीढ़ियों पर बैठी वो बेदर्दी से आंसू बहा रही थी। शायद ये सब पापा को तंग करने की सजा है। घुटनों में सर दिए वो माजी की भूल भुलैयों में खो गई। मुझे मम्मा के पास जाना है। वो बुरी तरह रो रही थी। हाँ बेटा, शाम को चलेंगे मम्मा के पास, हाजरा बी ने पुचकारा। मुझे अभी मम्मा के पास जाना है। जमीन पर बैठकर टांगे जोर जोर से फटने लगी तो हाजरा बी ने सर पीट लिया। वो सुबह से यूं ही जिद कर रही थी। तभी एहसन बेग ने अंदर कदम रखा। क्या हुआ हाजरा बी, ईमा क्यों रो रही है। वो फौरन घबरा उठे थे। पापा, मुझे मम्मा के पास जाना है। इससे पहले कि हाजरा भी जवाब देती वो दौड़कर पापा की टांगों से लिपट गई। हसन बेग के चेहरे पर यकलख्त गमगीन से तासरात उभर आए। अजीज अजान शरीक हयात की जुदाई का गम तो वो भी ना सह पा रहे थे। ईमा तो फिर बच्ची थी, महज 6 बरस की। ईमा ने रो रो के बुरा हाल कर लिया था। खाना भी ठीक से नहीं खाती थी। हसन बेग की एक ही बहन थी जो उनसे 10 बरस बड़ी थी। अर्जुमंद खातून की शादी खालाजाद मलिक शाह नवाज से हुई थी। उनके बाद इखलाक बेग थे जो अरसा दराज से जर्मनी में मुकीम थे। हसन बेग सबसे छोटे थे। उनका अपना इंपोर्ट एक्सपोर्ट लेदर गज का बिजनेस था। वो कराची में मुकीम थे। मेमुना इनकी क्लास फेलो थी।
दोनों ने पसंद की शादी की थी। मैमूना का साथ पाकर हसन बेग बेहद खुश थे, मगर ये खुशी इन्हें रास ना आ सकी और शादी के महज 7 बरस बाद वो दिल के आरजे में मुब्तला होकर इन्हें दागे मफारत दे गईं। चंद दिनों में ही ईमा ने इन्हें परेशान कर दिया था। अर्जुमंद बानो अपना घर बार छोड़ वहां कैसे रह सकती थी। ईमा अभी छोटी थी और उसे संभालना अकेले हसन बेग के लिए बेहद मुश्किल था। हाजरा बी को भी खातिर में ना लाती थी। रफ्ता रफ्ता वो बहल तो गई, मगर हद से ज्यादा लाड प्यार की वजह से जिद्दी और ढीठ बन गई। अर्जुमंद बानो अक्सर व पेशतर चक्कर लगा जाया करती थी, मगर ईमा तो उनको भी खातिर में ना लाती थी। अफजाल कब तक यूं अकेला रहेगा? अब तुझे दूसरी शादी कर लेनी चाहिए। मैमूना की चौथी बरसी के बाद अर्जुमंद बानो ने कहा तो हसन बेग चौंक कर इनकी शक्ल देखने लगे। आपा, ये आप क्या कह रही हैं? लो, मैंने कोई गलत बात तो नहीं कही, मगर मैं मैमूना से बेवफाई नहीं कर सकता। पुत्र, मरने वालों से बेवफाई का ख्याल है और अपनी धी का ख्याल नहीं तुझे। क्या हुआ है? इसे ठीक तो है? कुछ अकल को हाथ मार। धी न मानी है, कल को जवान हो जाएगी। 100 मसले होते हैं जो वो सिर्फ अपनी माँ को बता सकती है। क्या सौतेली माँ उसे वो प्यार दे सकेगी जो उसका हक है? क्यों नहीं? अभी दुनिया चंगे लोगों से खाली नहीं। ठीक है आपा, जैसे आपकी मर्जी। उन्होंने मजीद बहस का इरादा तर्क करके हथियार डाल दिए। शायद वो भी तन्हाई से घबरा गए थे और भी चंद ही हफ्तों में सादिया बेगम उनकी शरीके हयात बनकर हसन विला आ गई। वो बेहद अच्छी बीवी साबित हुई थी। हसन बेग को उनसे कोई गिला ना था, मगर शुरू दिन से वो ईमा के लिए अपने दिल में जगह ना बना पाई। एक दो बार उन्होंने ईमा को प्यार से समझाने की कोशिश की, मगर ईमा की ढिठाई और जिद पर वो पीछे हट गई। ईमा 11वीं साल में थी। बाप की दूसरी शादी पर उसे खुशी नहीं हुई थी। उसके जहन में स्टेप मदर का जो खाका था, उसे सादिया बेगम उससे भी कहीं बुरी लगा करती थी। वो उनसे बातें करना पसंद नहीं करती थी। दोनों में एक सर्द जंग सी जारी थी। जुबान से वो कुछ ना कहती थी। हसन बेग के सामने ईमा से प्यार जताने की कोशिश जरूर किया करती थी। ईमा तब भी खामोश रहा करती थी, मगर सादिया बेगम को जलाने का कोई मौका हाथ से न जाने देती थी। जब वो हसन बेग के शाने से लगकर नित नई फरमाइशें किया करती थी, तो सादिया बेगम के चेहरे के तासरात उसे खूब मजा देते थे। उसकी जिंदगी में हलचल तब मची जब एक नया वजूद इस घर का हिस्सा बना। साद और फिर फरवा की आमद से सादिया बेगम की पोजीशन एकदम मजबूत हो गई। अब इन्हें कोई डर ना था। ईमा जब हसन बेग को बच्चों से प्यार करता देखती तो सुलग कर रह जाती। रफ्ता रफ्ता वो हसन बेग से भी दूर होती चली गई। ये हठधर्मी और जिद उसके मिजाज का हिस्सा बन चुकी थी। साद और फरवा से भी वो नफरत करती थी। सादिया बेगम का रवैया रोजे अव्वल की तरह था। इन्हें इससे कोई सरोकार ना था कि वो क्या करती है, कहाँ जाती है, वगैरह वगैरह। हसन बेग दिन रात बिजनेस में मसरूफ रहते थे। ईमा से उनकी मुलाकात अक्सर तब हुआ करती थी जब ईमा को रुपयों की जरूरत होती थी। वो अब कॉलेज की तालबा थी। कॉलेज में भी वो नकचड़ी और मुंह फट मशहूर थी। आईसीएस के बाद उसने बीसीएस में एडमिशन लिया। यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात हारून रजा से हुई। वो एमएससी फाइनल का स्टूडेंट था। दोनों की पहली मुलाकात शॉपिंग मॉल में हुई थी। एक्सक्यूज मी मोहतरमा, ईमा ने पलट कर देखा। जी, मुझसे कुछ कहा आपने? गॉगल सर पर टिकाती वो खासी मकरूर लगती थी। ये शॉपिंग बैग मेरा है। ईमा के हाथ में पकड़े लफाफे की तरफ इशारा किया। व्हाट? वो तनक कर बोली। जी हाँ। यू मीन मैं चोर हूँ? कड़े तेवरों से उसे घूरा। मेरा ये मतलब नहीं था। मैं तो फिर क्या मतलब था? देखिए, मैं आप ख्वामखा नाराज हो रही हैं। आप मुझे चोर कह रहे हैं और मैं एहतजाज भी ना करूं। उफ, फिर वही मुर्गे की एक टांग। अजीब अहमक खातून है आप। व्हाट? ईमा के तो तलवों से लगी सर पर जाकर बुझी। एक्सक्यूज मी मैम, आप अपना बैग काउंटर पर भूल गई थी। इससे पहले वो कुछ कहती, एक सेल्समैन शॉपिंग बैग उठाए उसकी तरफ आया। ईमा ने अपने हाथ में मौजूद शॉपिंग बैग पर नजर डाली तो खुसिया कर रह गई। बैग में से झांकते मर्दाना कपड़े उसे शर्मिंदा कर गए। हारून रजा ने अब्रू चुकाते हुए एक तंजिया निगाह उस पर डाली और बिना कुछ कहे उसके हाथ से बैग लेकर आगे बढ़ गया। ये इनकी पहली मुलाकात थी। दूसरी मुलाकात यूनिवर्सिटी में सोमिया के तवस से हुई थी। सोमिया उसकी फ्रेंड थी। उसका कज़न एमसीएस फाइनल का स्टूडेंट था। हेलो अमाद भाई, कैसे हैं आप? लाइब्रेरी से निकलते अमाद को देखते ही सोमिया ने कहा था। ईमा भी उसकी हमरा थी। फर्स्ट क्लास। तुम सुनाओ, पढ़ाई कैसी जा रही है? अभी तो स्टार्ट है। अरे, मैं तारुफ करवाना तो भूल ही गई। ये मेरी फ्रेंड ईमा है और ईमा ये अमाद भाई हैं, मेरी खाला के बेटे। सोनिया ने तारुफ की रस्म निभाई। दोनों ने फकत सर हिलाकर सलाम किया। अमाद, चलो यार, ये बुक्स तो इशू करवा ले। मैंने और लाइब्रेरी से निकलता वो शख्स एक लम्हे को ठटक कर रुका था। ईमा ने सरसरी सी नजर उस पर डाली और बेनियाज बनी चिंगम चबाती रही। हालांकि वो उसे पहचान चुकी थी। ए हारून, ये सोमिया है मेरी कज़न, और ये ईमा सोमिया की फ्रेंड। हारून रजा तो ईमा हसन से भी बढ़कर बेनियाज और बेमुरवत साबित हुआ था। अमाद के तारुफ करवाने पर फ़कत रस्मी अंदाज में सर हिलाया।
ईमा की तरफ तो देखा भी नहीं। मैं नीचे तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। ये कहकर वो आगे बढ़ गया। जाने क्यों ईमा को अपनी शदीद इंसल्ट महसूस हुई। अमाद और सोमिया बातें कर रहे थे, जबकि ईमा की नज़र में लम्हा ब लम्हा दूर होते हारून रजा के ताकुब में थी। डैम इट! दिल ही दिल में बुड़बुड़ाती वो सोमिया और अमाद की तरफ मुतवज्जो हो गई। हारून रजा का ताल्लुक खाते पीते घराने से था। वजाहत और रख रखाव मुस्ताद उस पर रिजर्व नेचर ने उसकी शख्सियत में चार चांद लगा दिए थे। अक्सर औकात ईमा और उसका आमना सामना होता रहता था, मगर वो यूं पास से गुजर जाता था जैसे जानता ही ना हो। यूनिवर्सिटी की दीगर लड़कियों की तरह ईमा को भी वो अच्छा लगने लगा था। जितना वो लड़कियों से बेनियाज नजर आता था, लड़कियां उतना ही उसके पीछे भागा करती थीं। मगर ईमा हसन ने भी सोमिया को भी अपने दिल की बात नहीं बताई थी। एमसीएस फाइनल वाले अब यूनिवर्सिटी से जा चुके थे, मगर हारून रजा का नाम अब भी लिया जाता था। उस रोज वो यूनिवर्सिटी से घर गई तो पापा और सादिया बेगम को लाउंज में बैठे पाया। हसन बेग खिलाफ मामूल घर पर मौजूद थे। लीजिए आ गई आपकी लाडली, खुद ही पूछ लीजिए। सादिया बेगम ये कहती उठकर किचन की तरफ चली गई। ईमा यहाँ बैठो, कुछ था पापा के लहजे में जिसने उसे ठटकने पर मजबूर कर दिया था। जी पापा, हारून रजा कौन है? हसन बेग के मुंह से ये नाम सुनकर वो चौंकी थी। कौन पापा? बनो मत, मुझे बताओ कब से जानती हो उसे? पापा, वो हमारी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। ऐसी हसन बेग पुरसोच अंदाज में पेशानी पर हाथ फेरने लगे। कब से चल रहा है ये चक्कर? कैसा चक्कर पापा? इमी, मुझसे झूठ बोलने की कोशिश मत करना। ईमा तो हसन बेग का रवैया देखकर परेशान हो गई थी। प्लीज खुलकर कहें, आप कहना क्या चाहते हैं? वो रोहानसी हो गई थी। तभी हसन बेग के मोबाइल की बीप बजी तो वो उठकर बाहर चले गए। ईमा को तो बुरा हाल हो रहा था, वो उलझ ही गई थी। पापा, मुझसे ऐसे क्यों बात कर रहे थे? अपनी उलझन रफा करने वो सादिया बेगम के पास चली आई थी, जिन्हें आम हालात में वो मुखातिब करना भी पसंद ना करती थी। मुझे नहीं मालूम। आप जानती हैं, मुझे बताएं असल बात क्या है? वो चबा चबा कर बोली। तुम तो यूं कह रही हो जैसे कुछ जानती ही नहीं। माय गॉड, अब अगर आपने मुझे ना बताया तो मैं इस घर को आग लगा दूंगी। वो भड़क उठी। ईमा, ये क्या तरीका है बड़ों से बात करने का? तभी हसन बेग ने अंदर कदम रखा था। देख लिया आपने अपनी आंखों से? ये हमेशा ऐसे ही बदतमीजी करती है मेरे साथ। अगर मैं कुछ कहती तो कहा जाता कि सौतेली माँ है। सादिया बेगम भराई आवाज में बोली तो ईमा इन्हें घुर कर रह गई। मगर पापा, मैं तो नो मोर आर्ग्यूमेंट्स, गो टू योर रूम। हसन बेग का लहजा इतना सख्त था कि वो मजीद कुछ कहे बिना वहां से निकलती चली गई। इमी आपी वो अपने कमरे में थी जब परवान दरवाजा नॉक करते अंदर झांका था। क्या है? अंदाज फाड़ खाने वाला था। दोपहर से शाम हो गई थी और तब से वो मुसलसल एक ही बात को सोचे जा रही थी। पापा कौन से चक्कर की बात कर रहे थे? क्या हारून रजा और मैं? मगर हमने तो कभी एक दूसरे से रस्मी गुफ्तगू भी नहीं की। वो जितना सोचती उतना उलझने लगती। पापा बुला रहे हैं आपको। ये कहते ही वो भाग गई। ईमा मुंह फुलाए हसन बेग के कमरे में दाखिल हुई। बैठो। दोपहर की निस्बत अब उनका मूड बेहतर था। वो सोफे पर टिक गई। सादिया बेगम भी सामने ही बैठी थी। तुम जानती हो आज कौन आया था? पापा ने बात शुरू की। ये जानती है। सादिया बेगम ने लब कुशाई की। आप मुझे बात करने दीजिए। हसन बेग के टोकने पर वो मुंह बनाते हुए खामोश हो गई। आज हारून रजा की भाभी आई थी। ईमा ने चौंक कर देखा। जी? हैरत के मारे उसका मुंह खुला का खुला रह गया। पर मगर उन्होंने जिस अंदाज और लहजे में बात की उसे याद करके तो डूब मरने को जी चाहता है। जानती हो उन्होंने तुम पर किस कदर घटिया इल्जामात लगाए हैं? तुम्हारे किरदार पर कीचड़ उछाली है। इनका कहना था कि तुमने हारून को उकसाया है कि वो अपनी मंगेतर से मंगनी तोड़कर तुमसे शादी करे। पापा बोल रहे थे और वो मुंह खोले सुन रही थी। मगर पापा, वो तो यहाँ तक कह रही थी कि दोनों मेरे मुंह में खाक कोर्ट मैरिज करने वाले थे। सादिया बेगम ने गोया कोई बॉम्ब फोड़ा था उसके सर पर। झूठ है ये। मैं तो इमी, अगर ऐसी कोई बात थी तो मुझे बताया होता। मैं खुद तुम्हें बाइज्जत तरीके से रुखसत करता। हसन बेग का लहजा थका थका सा था। ईमा ने हैरत से इनकी तरफ देखा था। उनके लहजे से उसे शक की बू आ रही थी। पापा आप भी? वो औरत हमारे ही घर में हमें एक की 10 सुनाकर गई है। यहाँ तक कह डाला कि बेटी को नकेल डालकर रखें, जाने कितनों के घर उजाड़ेगी। तौबा तौबा, हम तो भर पाए ऐसी जिल्लत से। सादिया बेगम बोल रही थी, मगर ईमा की नजर में हसन बेग पर जमी थी। गोया वो अपनी बेटी को ही मुजरिम समझते थे। सादिया बेगम किसी को कह सुनकर कोई अच्छा सा रिश्ता देखे। मैं जल्द अज जल्द ईमा को रुखसत कर देना चाहता हूँ। कमरे से निकलते हुए उसने हसन बेग को कहते सुना। दिल पर मनोबोझ आ गिरा था। उस रोज उसे शिद्दत से माँ की कमी महसूस हुई थी और वो उस रात सो नहीं सकी थी। और तब उसके दिल ने बगावत का फैसला किया। सुबह तक वो बिल्कुल नॉर्मल हो चुकी थी। रोजमर्रा की तरह नाश्ता किया और यूनिवर्सिटी भी गई, यूं जैसे कल का दिन बीच में आया ही ना हो। हारून रजा की भाभी ने ऐसा क्यों कहा? भला मेरा उससे क्या ताल्लुक है? बस यही उलझन वो सुलझा नहीं पा रही थी। सोमिया भी छुट्टियों पर थी।
اس بات کو 2 ہفتے ہو گئے تھے جب ایک روز اس کی مدبھیڑ ہارون رضا سے ہو گئی۔ وہ شاید کسی کام سے یونیورسٹی آیا ہوا تھا۔ ایما کو دیکھ کر اس کی رگیں تن گئی۔ وہ آگے بڑھنے لگا جب ایما نے پکار لیا، ایکسکیوز می مسٹر رضا، مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے، مگر میں آپ سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا۔ آپ کو میری بات سننا ہوگی۔ میرا خیال تھا کہ آپ منہ پھٹ اور ضدی ہیں، مگر مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ اس قدر بدتمیز اور بیہودہ لڑکی ہیں۔ اپنی زبان سنبھالیے مسٹر۔ اچھا، اور اپنے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ وہ استہزائیہ انداز میں بولا۔ ایک تو آپ کے بھائی محترمہ میرے ہی گھر میں مجھ پر اتنا گھٹیا الزامات لگا کر گئی ہیں، اوپر سے آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ زبان سنبھال کر بات کروں۔ جھوٹ مت بولیں محترمہ، میری بھابھی سے بدتمیزی آپ نے کی ہے۔ اف، کس قدر جھوٹے انسان ہیں آپ۔ آپ کی بھابھی سے تو میں ملی تک نہیں۔ واٹ؟ خود کو بچانے کے لیے آپ اور کتنے جھوٹ بولیں گی؟ میں کبھی جھوٹ نہیں بولتی، سمجھے آپ؟ خوش فہمی کی دنیا سے نکل آئے مسٹر۔ میں نے کب آپ سے کورٹ میرج کے لیے عہد و پیما کیے تھے، اور کب آپ کو مجبور کیا تھا کہ آپ میری خاطر اپنی منگیتر کو چھوڑ دیں؟ آپ کی بھابھی محترمہ میرے گھر میرے والدین سے یہ سب کہہ کر آئی ہیں۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ اس قدر گرے ہوئے انسان ہیں۔ او شٹ اپ، مجھے آوارہ لوفر اور بیچ نیچ خاندان کا کہنے والی تم کون ہوتی ہو؟ اور یہ میں نے کب کہا؟ چوری کے ساتھ ساتھ جھوٹ آپ کی فطرت میں شامل ہے۔ میں نہیں مانتا کہ میری بھابھی نے یہ سب کہا ہوگا، تو مت مانے، مجھے پرواہ نہیں۔ سر جھٹکتی وہ وہاں سے چلی گئی۔ دماغ گویا کھول کر رہ گیا تھا، دل بھڑ بھڑ جل رہا تھا۔ اف توبہ، کس قدر دوغلا شخص ہے۔ گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے وہ سوچ رہی تھی، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس کی بھابھی ڈبل گیم کھیل رہی ہو، مگر وہ بھلا ایسا کیوں کرے گی؟ وہ اتنے سکون سے گزر رہی تھی زندگی، پتہ نہیں یہ منحوس ہارون رضا بیچ میں کہاں سے آ گیا۔ وہ جتنا سوچتی اس شخص سے متنفر ہوتی۔ شومئی قسمت کے گھر گئی تو کچھ لوگ اس کے رشتے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ حسن بیگ اور سعدیہ بیگم ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ اس غصے کے عالم میں وہ ان کے سامنے گئی تھی اور بلا ارادہ ہی بدتمیزی کر بیٹھی۔ لڑکے کی والدہ اور بہن کے سوالوں کے جواب تڑق تڑق کر دیے۔ نتیجتاً وہ جاتے ہوئے صاف کہہ گئے کہ انہیں اپنے لڑکے کا رشتہ یہاں نہیں کرنا۔ ایما، بدتمیزی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ سعدیہ بیگم نے کہا تھا، میں ایسی ہی ہوں، مجھ سے نہیں ہوتے خوش اخلاقی کے ڈرامے۔ لٹ مار انداز میں کہتی وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تو حسن بیگ اور سعدیہ ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئے۔ کیا بتاؤں آپا، اس لڑکی نے تو جینا حرام کر دیا ہے۔ ایک طرف یہ لڑکی بلائے جان بنی ہے تو دوسری طرف اس کے باپ نے مجھ پر اس کا رشتہ تلاش کرنے کی ذمہ داری ڈال رکھی ہے۔ تو ٹھیک ہے نا، تم بھی جلد سے جلد اس کو یہاں سے رخصت کرنے کی کرو۔ ارے آپا، آپ نہیں جانتی، پوری فتنی ہے یہ لڑکی۔ جو رشتہ آتا ہے ایک بار کے بعد لوگ دوبارہ پلٹ کر نہیں آتے۔ یہ ایسی اوٹ پٹانگ حرکتیں کرتی ہے لوگوں کے سامنے کہ وہ لوگ پھر مڑ کر نہیں دیکھتے۔ تو کیا لڑکی پاگل ہو گئی ہے؟ میرا مطلب ہے کسی دماغی امراض کے ڈاکٹر کو دکھاؤ۔ یوں تو یہ لڑکی سدا سینے پر ہی مونگ دلتی رہے گی۔ کیا کروں آپا، ایک بار حسن سے بات کی تھی تو وہ بھڑک اٹھے، الٹا مجھ پر چڑھ دوڑے کہ ان کی بیٹی کو پاگل کہہ رہی ہوں۔ تو کیا اسے بیٹی کی حرکتیں نظر نہیں آتی؟ سب معلوم ہے مگر کچھ کہتے نہیں۔ چہیتی بیوی کی نشانی جو ہے۔ سعدیہ بیگم کا لہجہ زہر خند ہو رہا تھا۔ باہر کھڑی ایما کے لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ دوڑ گئی۔ وہ اتفاقاً ڈرائنگ روم کی طرف آ گئی تھی جہاں سعدیہ بیگم اپنی بڑی بہن سے باتوں میں مصروف تھیں۔ وہ سر جھٹکتی آگے بڑھ گئی۔ شادی کے نام سے ایک عجیب سی چڑ ہو گئی تھی۔ بتیرے رشتے آئے مگر دوسری بار نہیں آئے۔ وجہ یہ نہیں تھی کہ وہ کوئی عام سی شکل و صورت کی لڑکی تھی، حسن و جمال میں یکتا تھی اور بڑے باپ کی بیٹی بھی تھی، مگر اصل وجہ یہ تھی کہ وہ رشتے کے لیے آنے والوں کے ساتھ ایسا رویہ رکھتی تھی کہ وہ اسے پاگل سمجھنے لگتے تھے۔ مگر کبھی اوٹ پٹانگ حرکتیں کرتی، اچانک زور زور سے ہنسنا شروع کر دیتی، یا پھر معصومیت سے بالکل فضول اور بچکانہ سوال کرتی کہ چاند سی بہو یا بھابھی کی تلاش میں آنے والیاں سٹ پٹا کر رہ جائیں۔ یہ سب وہ محض سعدیہ بیگم کو چڑانے کے لیے کر رہی تھی، اور جب سے حسن بیگ نے سعدیہ بیگم کو اس کے لیے رشتہ تلاش کرنے کو کہا تھا، اسے لگا کہ پاپا اسے بوجھ سمجھ کر سر سے اتار پھینکنا چاہتے ہیں۔ ان دنوں ماں کی کمی شدت سے محسوس ہونے لگی تھی۔ 1 سال ہونے کو آیا تھا، اب تو رشتے آنا بھی بند ہو گئے تھے، کیونکہ یہ بات مشہور ہو چکی تھی کہ حسن بیگ کی بیٹی کا دماغی توازن خراب ہے۔ حسن بیگ نے سنا تو ان کی پریشانی مزید بڑھ گئی، جبکہ ایما کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ ان دنوں اس کا MCS کا فرسٹ سیمیسٹر چل رہا تھا۔ تب پوری 1 سال بعد اس نے ہارون رضا کو پرنسپل آفس سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ اس وقت لیکچر بنک کر کے سومیا کے ساتھ کینٹین کی طرف جا رہی تھی۔ سامنے سے آتے ہارون رضا نے بھی ان کو دیکھا تھا۔ ایما ناگواری سے سر جھٹکتے پاس سے گزرنے لگی جب ہارون رضا راہ میں حائل ہو گیا۔
ایما نے ابرو چکاتے اس کی طرف دیکھا۔ ہیلو، کیسی ہیں آپ؟ اس کا انداز دوستانہ تھا، گویا کبھی کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ کون ہو تم؟ ایما نے تو بیگانگی کی انتہا کر دی۔ میرا خیال ہے 1 سال کا عرصہ اتنا طویل تو نہیں ہوتا کہ کوئی کسی کو شناخت نہ کر پائے۔ چلو سومیا، لیکچر کا وقت ہو رہا ہے۔ وہ پلٹنے لگی تو ہارون نے پکار لیا، مس ایما، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے، مگر مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، پلیز، محض آدھا گھنٹہ درکار ہے مجھے۔ ایما، تم بات کر لو، میں کلاس میں جا رہی ہوں، سومیا نے ایما کا بازو دباتے ہوئے کہا، گویا اشارہ دیا کہ وہ ہارون کی بات سن لے۔ جانے ایما کے دل میں کیا سمائی کہ وہ چپ چاپ اس کی بات سننے پر راضی ہو گئی۔ میں نے سنا تھا کہ آپ، ہارون نے دانستہ بات ادھوری چھوڑ دی۔ وہ لوگ گارڈن میں بنے سنگی بینچ پر بیٹھ چکے تھے۔ کہ میں پاگل ہو گئی ہوں اور اب آپ مجھے دیکھ کر تصدیق کرنے آئے ہیں؟ وہ تڑک کر بولی۔ نہیں، بات تو کچھ اور ہے۔ ایما کے انداز پر ایک لمحے کو وہ گڑبڑا گیا۔ مسٹر رضا، آپ کو جو کہنا ہے جلدی کہیں، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ آپ جانتی ہیں 1 برس پہلے میں نے آپ کے گھر اپنا پرپوزل بھجوایا تھا۔ ہارون کی بات پر وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ ایسی کوئی بات تو اس کے علم میں نہیں تھی۔ ہارون کی بھابھی آئیں ضرور تھی، مگر ان کا مقصد رشتہ مانگنا تو نہیں تھا، وہ تو وارننگ دینے آئی تھی۔ میری والدہ کا بہت پہلے انتقال ہو گیا تھا، ہم 2 ہی بھائی ہیں۔ آپ مجھے اچھی لگیں تو میں نے اپنی بھابھی کو آپ کے گھر رشتہ لینے کے لیے بھیجا۔ یہاں میں نے غلطی یہ کی کہ آپ سے پوچھے بغیر انہیں آپ کے ہاں بھیج دیا۔ جب بھابھی وہاں سے آئیں تو گھر آ کر خوب رونا دھونا مچایا۔ مجھے یہ بتایا گیا کہ آپ نے نہ صرف میری بھابھی کی انسلٹ کی ہے بلکہ مجھ پر اور میرے خاندان تک پر کیچڑ اچھالی ہے۔ مجھے لوز کریکٹر تک کہنے سے گریز نہیں کیا۔ یہ سب سن کر میرا خون کھول اٹھا، چونکہ آپ کی اور میری ملاقاتیں کچھ اچھے حالات میں نہیں ہوئی تھیں۔ اسی کو مد نظر رکھ کر میں نے یہ سب سچ مان لیا۔ مجھے اپنی پسند پر افسوس ہونے لگا تھا۔ شاید میں تمام عمر اسی غلط فہمی میں مبتلا رہتا اگر چند روز پہلے بھابھی اور ان کی والدہ کی گفتگو نہ سن لیتا۔ بھابھی کی خواہش تھی کہ میری شادی ان کی چھوٹی بہن سے ہو، مگر جب میں نے آپ کا نام لیا تو وہ خاموش ہو گئیں۔ شومئی قسمت آپ کی والدہ یعنی مسز سعدیہ بیگ میری بھابھی کے رشتے کی خالہ لگتی ہیں، اور پھر دونوں نے مل کر پلان بنایا جو کامیاب ہو گیا۔ ادھر مجھے آپ کے خلاف بھڑکایا گیا تو ادھر آپ کو میرے خلاف۔ میری قسمت اچھی تھی جو میں نے ان دونوں کی گفتگو سن لی، وگرنہ چند روز تک بھابھی میرا رشتہ اپنی بہن سے پکا کرنے والی تھی۔ آج کسی کام سے پرنسپل صاحب کے پاس آیا تو آپ پر نظر پڑ گئی۔ شاید ہمارا ساتھ مقدر میں نہ ہو، مگر میں نہیں چاہتا کہ آپ مجھے ساری زندگی برے لفظوں میں یاد کریں، بس اسی لیے آپ کو اصل بات سے آگاہ کرنا ضروری سمجھا۔ وہ خاموش ہو گیا۔ ایما تو گویا سکتے میں تھی۔ اس نے ایک بار یہ ضرور سوچا تھا کہ ہارون رضا کی بھابھی ڈبل گیم کھیل رہی ہیں، مگر سعدیہ بیگم بھی اس کھیل کا حصہ ہوں گی، اس کی امید اسے نہ تھی۔ ایما، آپ مجھے کل بھی اچھی لگتی تھیں اور ہمیشہ میرے دل میں آپ کے لیے ایک خاص مقام رہے گا۔ میں نے خلوص نیت سے آپ کا ہاتھ مانگنا چاہا تھا، مگر کیا آپ اپنا پرپوزل دوبارہ بھجوا سکتے ہیں؟ ہارون کا جملہ قطع کر کے ایما نے کہا تو ہارون نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ شاید ایما خود بھی نہیں جانتی تھی کہ یہ جملہ اس کے منہ سے کیسے نکلا تھا۔ جی ہاں یا نہ، مگر ہاں یا نہ، اوکے، اس بار میری پھپھو اور میرے بھائی آپ کے ہاں آئیں گے۔ ہارون رضا کا چہرہ کھل اٹھا تھا، جبکہ ایما کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا۔ اس کے دل میں ہارون رضا کے نام سے کوئی شوریدہ سری نہ جاگی تھی۔ گھر آئی تو ارجمند بانو موجود تھیں۔ السلام علیکم پھپھو، انداز میں کوئی گرم جوشی نہ تھی۔ ارجمند بانو بمشکل سال میں 1-2 بار ہی آ پاتی تھیں اور ایما کی ان سے فقط سلام دعا تک ہی ملاقات ہوتی تھی۔ ارجمند بانو تو ہمیشہ اس سے بڑے پیار سے ملا کرتی تھیں، مگر وہ شاید رشتوں کو برتنے اور نبھانے کے فن سے آ رہی تھی، حتیٰ کہ اپنوں کی اپنائیت کو بھی محسوس نہ کر پاتی تھی، یا شاید کرنا نہیں چاہتی تھی۔ ہر دھرمی اس کی فطرت کا خاصہ بن چکی تھی۔ وعلیکم السلام، میں صدقے میری دھی آ گئی۔ ارجمند بانو نے بڑھ کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ کیسی ہے پتر؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ، مولا کا بڑا کرم ہے، میں کھانا لگواتی ہوں۔ سعدیہ بیگم اٹھ کر چلی گئی۔ کھانے کی میز پر ہی اس کی ملاقات شاہ ملک سے ہوئی تھی۔ گویا پھپھو اس بار تنہا نہیں آئی تھی۔ ایما نے سرسری سا سلام کیا تھا، جس کا اس نے فقط سر ہلا کر جواب دیا تھا۔ پاپا بھی موجود تھے۔ کھانا بڑے خاموشی ماحول میں کھایا گیا۔ ایمی پتر، کہاں جا رہی ہو؟ میرے پاس تو بیٹھو۔ کھانا ختم کر کے وہ اٹھ کر جانے لگی تو ارجمند بانو نے پکارا، پھپھو اس وقت میں بہت تھکی ہوئی ہوں، شام کو آپ سے بات کروں گی۔ ایک لمحے کو خاموشی چھا گئی۔ شاہ زیب نے ذرا کی ذرا نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا، پھر ناگواری سے نظر پھیر لی۔ حسن بیگ کی خشمگی نگاہوں کو نظر انداز کرتی وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ برا مت مانیے گا آپا، آج کل اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ سعدیہ بیگم نے جامد خاموشی کو توڑا۔ خیر تو ہے حسن، تم نے تو مجھے کچھ نہیں بتایا۔ ارجمند بانو فکر مند ہو گئی۔
बस आपा क्या बताऊं, हसन बेग ने सर्द आह भरी। वो मुख्तसरन अर्जुमंद बानो को सब कुछ बताने लगे। अर्जुमंद बानो के साथ साथ शाहजेब भी ये सब सुन रहा था, मगर फर्क सिर्फ इतना था कि उसके तासरात अर्जुमंद बानो से कतई मुख्तलिफ थे। हारून रजा की फूफी और भाई हारून का रिश्ता लेकर आए थे। सादिया बेगम हैरान थी तो हसन को सख्त ताव आया। उन्होंने साफ लफ्जों में इनकार कर दिया था, ये कहकर कि वो ईमा का रिश्ता कहीं और तय कर चुके हैं। ईमा इस बात से ला इल्म रही कि हारून रजा के घर वाले आकर चले भी गए थे। वो तो हारून रजा के फोन करने पर उसे हकीकत मालूम हुई। आपने मुझे बताया क्यों नहीं ईमा? क्या यही कि आपकी मंगनी हो चुकी है? व्हाट? ये आपसे किसने कहा? वो तकरीबन चिल्लाई थी। आज मेरे घर वाले आपके यहाँ आए थे, क्या आपको मालूम नहीं? वो कुछ मस्क हो गया। नहीं, मुझे तो किसी ने कुछ नहीं बताया। उसे जिंदगी में पहली बार अपनी लाइल्मी पर गुस्सा आने लगा। आपके वालिद साहब ने यह कहकर इनकार कर दिया कि वो आपका रिश्ता आपकी फूफीजाद से तय कर चुके हैं। क्या ये बात भी आप नहीं जानती? हारून का लहजा कुछ अजीब सा हो गया। देखिए मिस्टर रजा, मुझे झूठ बोलने की आदत है, ना ही वजाहतें देने का शौक। ये कहकर उसने खटाक से फोन बंद कर दिया। दिल में गोया अलाव दहक रहा था। उसकी जिंदगी का इतना अहम फैसला उससे बिना पूछे कर दिया गया था और उसे कुछ मालूम ही ना था। ओह, तो गोया फूफो अपने इस जाहिल बेटे के साथ इस बार इस मिशन पर आई हैं। वो महज दांत पीस कर रह गई। फिर कुछ सोचकर तनफन करती हसन बेग के कमरे की तरफ बढ़ी। इससे पहले कि वो अंदर दाखिल होती, अंदर से आती आवाजों पर उसके कदम थम गए। आपा, मैं टूट चुका हूँ। ये लड़की मेरी जान लेकर छोड़ेगी ना, ऐसे नहीं बोलते। वो धी है तेरी, बस जरा लाड प्यार में बिगड़ गई है। तू फिक्र न कर, अब तो वो तेरी नहीं मेरी भी जिम्मेदारी है। अर्जुमंद बानो की तसल्ली आमेज आवाज गूंजी। डॉक्टर्स कहते हैं वो बिल्कुल ठीक है, सिर्फ जहनी दबाव का शिकार है। शादी के बाद सब ठीक हो जाएगा। तू फिक्र क्यों करता है? खैर से बिस्मिल्लाह करो और ब्याह की तैयारियां करो। ईमा तो सुनकर गोया पत्थर की हो गई थी। ये सब इतनी जल्दी हो जाएगा, ऐसा तो उसके वहमो गुमान में भी ना था। जानती तो अर्जुमंद बानो भी ना थी कि वो इस बार भाई के घर से बेटे का रिश्ता तय करके लौटेंगी। शाहजेब किसी काम से कराची आ रहा था तो अर्जुमंद बानो भी साथ लेकर आ गई कि भाई से मिले हुए अरसा हो गया था। यहाँ आकर जो हालात मालूम हुए तो उनका दिल पिसीज गया। झट से भाई से कह दिया कि वो ईमा को अपनी बहू बनाने पर तैयार है। शाहजेब से पूछा तो वो जैसे आपकी मर्जी कहकर चुप हो गया, जबकि अर्जुमंद बानो बेटे की इस सादतमंदी पर निसार हो गई। फोन पर ही मलिक शाहनवाज से मशवरा करके रिश्ता तय कर दिया। ईमा जानती थी इस बार इनकार करना मुश्किल होगा। हसन बेग कोई बात सुनने पर राजी ना होंगे। उसने कुछ सोचकर बराह रास्त शाहजेब से बात करने का फैसला किया। सुबह वो और पुप्पो वापस जा रहे थे और ईमा ये मौका गंवाना नहीं चाहती थी। रात के 11 बज रहे थे और वो शाहजेब के कमरे का दरवाजा खटखटा रही थी। आप? ईमा को दरवाजे पर देखकर वो चौंका। अंदर आ सकती हूँ? जी नहीं। वो बेहद संजीदा था। जी? देखिए, आप तो एबनॉर्मल कहलाकर छूट जाएंगी, मगर मैं फंस जाऊंगा। वो इतना सीधा नहीं था जितना ईमा उसे समझ रही थी। जाहिल होने के साथ साथ अड़ियल भी है। वो दिल ही दिल में बोली थी, मैं पागल हूँ और आप फिर भी मुझसे शादी करने पर तैयार हो गए। ईमा के कहने पर शाहजेब ने अबरू चुकाते हुए उसे देखा। पागल कभी भी अपने मुंह से नहीं कहता कि वो पागल है, चाहे सारी दुनिया यकीन कर ले कि ईमा हसन पागल है। मगर मैं जानता हूँ कि आप महज पागलपन का ढोंग रचा रही हैं। मैं आपसे बहस करने नहीं आई, सिर्फ ये कहने आई हूँ कि आप मुझसे शादी से इनकार कर दें। ये नेक काम आप खुद क्यों नहीं अंजाम दे देती? वो गोया महफूज होकर बोला था। ईमा उसके अंदाज पर जिच हो गई। अगर मुझे किसी अहमक से ही शादी करनी थी तो वो खावर हाशमी क्या बुरा था? जो था तो एफ ए पास, मगर दौलत बेतहाशा थी उसके पास। और वो हारून रजा, इसमें तो किसी चीज की कमी ना थी। बहुत लंबी फहरिस्त है, गिनवाने बैठूं तो रात बीत जाए। और आप तो इस फहरिस्त में कहीं नहीं आते। शाहजेब मलिक, शिद्दत जब्त से शाहजेब का चेहरा सुर्ख हो गया। हैं? क्या आप आधी रात को मुझे यही बताने आई हैं? सिर्फ ये बताने आई हूँ कि मुझे आपसे शादी करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। बेहतर होगा आप खुद पीछे हट जाएं, वरना आगे आप खुद समझदार हैं। वो जैसे आई थी वैसे पलट गई, मगर शाहजेब मलिक के दिल का सुकून और करार तहवाला कर गई थी। फ़कत 1 हफ़्ता गुज़रा था और आज ठीक 8 दिनों बाद वो इस घर से विदा हो रही थी। उसे सबसे ज़्यादा हैरत शाहज़ेब मलिक पर थी, जो सब कुछ जानते-बूझते उसे अपनाने पर तैयार हो गया था। अपने तईं उसने शाहज़ेब का दिल ख़राब करने में कोई कसर ना छोड़ी थी, मगर वो तो अजीब शख़्स निकला था। रुख़सती के वक़्त हसन बेग ने उसके सर पर हाथ रखा और गले लगाना चाहा, तो वो जानबूझकर पीछे हो गई। ये गोया बाप से नाराजगी का इजहार था। मैं आपके लिए बोझ बन गई थी ना पापा, अब आप मेरी सूरत को भी तरसेंगे। हसन बेग नम आंखें लिए उसे रुखसत कर रहे थे, जबकि वो दिल ही दिल में
ان سے مخاطب تھی۔ اس کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا، سود و سیاہ کا کوئی نشان اس کے چہرے پر تلاشنا مشکل تھا۔ اس کے دل میں کیا تھا یہ صرف وہی جانتی تھی۔ پی سی میں شاندار سا بیڈ روم اس کا حجلہ عروسی بنایا گیا تھا۔ دوستوں کو رخصت کر کے جب شاہ زیب ملک نے اندر قدم رکھا تو نگاہ بے اختیار گلاب اور موتیے کے پھولوں سے آرستہ سیج کی طرف اٹھی تھی۔ ایک لمحے کو وہ ٹھٹک کر رک گیا۔ سرخ گلابوں سے آرستہ جہازی سائز بیڈ پر سرخ اور میرون عروسی لباس تو موجود تھا، مگر وہ وہاں موجود نہیں تھی۔ یہ سب دیکھ کر اس کی رگیں تن گئیں۔ فطری طور پر اس کی خواہش تھی کہ جب وہ اندر داخل ہوتا تو اس کی دلہن مشرقی انداز میں نظریں جھکائے محو انتظار ہوتی، مگر یہاں ایسا کچھ نہ تھا۔ اس نے بے دلی سے شیروانی کے بٹن کھولے اور شیروانی اتار کر سامنے صوفے پر اچھال دی۔ تبھی واش روم کا دروازہ کھلا اور وہ بیبی پنک اور فیروزی کاٹن کا سوٹ زیب تن کیے برآمد ہوئی۔ تولیے سے چہرہ تھپ تھپاتی وہ آئینے کے سامنے جا رکی اور بالوں میں برش چلانے لگی۔ کہیں سے نہیں لگ رہا تھا کہ وہ چند گھنٹوں کی دلہن ہے۔ شاہ زیب لب بھینچے اس کی حرکتیں دیکھتا رہا۔ وہ کبھی مسکرانے لگتی تھی تو کبھی چہرے پر سنجیدگی طاری کر لیتی تھی۔ شاہ زیب اس کے مقابل جا رکا۔ یہ سب کیا ہے؟ اس نے بیڈ پر بکھرے عروسی لباس اور گہنوں کی طرف اشارہ کیا۔ ایما نے ایک نظر بیڈ کی طرف دیکھا اور پھر شاہ زیب کی طرف دیکھتے ہوئے زور سے کہکا لگایا۔ شاہ زیب نے جزبز ہو کر پہلو بدلا۔ آپ کو نہیں پتا؟ وہ مسکرائی۔ مجھے بھی نہیں پتا۔ معصوم سی شکل بنا کر آنکھیں پٹ پٹانے لگی۔ پاپا سے پوچھ کر آؤں؟ بے وقوفوں کی طرح کہتی آگے بڑھنے لگی تو شاہ زیب نے سرد سے اس کا بازو تھام کر اسے کھینچا۔ ایما حسن مجھے یہ ڈرامے پسند نہیں ہیں، چبا چبا کر کہا تو ایک لمحے کو ایما بھی خاموش ہو گئی۔ آئی نو آپ کو صرف دھوپ کنارے اچھا لگتا ہے۔ وہ بولی تو لہجہ اتنی معصومیت لیے ہوئے تھا کہ ایک لمحے کو شاہ زیب ملک بھی چکرا کر رہ گیا۔ اگر وہ ایکٹنگ کر رہی تھی تو شاہ زیب اس لاجواب اداکاری پر اش اش کر اٹھا تھا، اور اگر وہ واقعی دماغی توازن کھو چکی تھی تو یہ بے حد افسوسناک تھا۔ شاہ زیب ملک جیسا زیرک بندہ بھی جھنجھلا گیا تھا۔ دیکھو میں جانتا ہوں تم صرف پاگل پن کا ڈھونگ رچا رہی ہو۔ اس کا انداز اور رب و لہجہ دونوں ہی زہر خند ہو رہے تھے۔ بیجی کی یہ بدتمیزی اور ضدی بھتیجی اسے بھی پسند نہیں رہی تھی۔ اچھا وہ ہنسی، تو پھر مجھ سے شادی کیوں کی؟ قسمت خراب ہو تو انسان کیا کر سکتا ہے؟ اس کا لہجہ بھی دل جلانے والا تھا۔ بہتر ہوگا تم اپنے اس عاشق کا خیال ذہن سے نکال دو جس کے انتظار میں تم نے یہ سوانگ رچا رکھا ہے۔ طنز کے نشتر اتارتا وہ چینج کرنے کے غرض سے واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ تم کیا سمجھتے ہو شاہ زیب ملک میں تم سے ڈر جاؤں گی؟ ایما حسن نے بھی کسی کے سامنے جھکنا نہیں سیکھا۔ بیڈ پر سے تکیا اور کمبل اٹھا کر وہ صوفے پر لیٹ چکی تھی۔ وہ واش روم سے باہر آیا تو اسے صوفے پر لیٹے دیکھ ایک لمحے کو رکا۔ بہت اچھا کیا آپ نے جو بنا کہے میرے دل کی بات جان لی۔ کم از کم آپ کی قربت کی مجھے کوئی چاہ نہیں ہے۔ بیڈ پر لیٹتے وہ کہہ رہا تھا۔ ایما سلگ کر رہ گئی۔ یہ بندہ کوئی وار خالی نہیں جانے دیتا تھا۔ میں نے بھی تمہاری زندگی اجیرن نہ کر دی تو میرا نام بدل دینا۔ وہ محض سوچ کر رہ گئی۔ اگلی صبح ناشتے کے بعد ان کی لاہور کے لیے فلائٹ تھی۔ لاہور سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر ان کا گاؤں تھا۔ وہاں ہر طرح کی سہولت موجود تھی، بجلی، گیس، ٹیلی فون۔ حویلی بھی خاصی بڑی اور شاندار تھی۔ ولیمہ گاؤں میں ہوا تھا۔ ولیمے کی تقریب کے اختتام تک وہ خاصی تھک چکی تھی۔ شاہ زیب باہر مردانے میں تھا۔ اس کے آنے سے پہلے ہی وہ کپڑے بدل کر سو چکی تھی۔ تھکن اتنی تھی کہ اسے پتہ بھی نہ چلا کب شاہ زیب کمرے میں آیا تھا۔ آنکھ کھلی تو وہ بدک کر دور ہٹی تھی۔ اس سے ذرا فاصلے پر وہ محو خواب تھا۔ اسے یاد آیا کہ رات وہ اس قدر تھک چکی تھی کہ بیڈ پر ہی سو گئی تھی۔ باہر سے دروازہ بجایا گیا تھا۔ دستک کی آواز پر شاہ زیب کی آنکھ کھل گئی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ مندی مندی آنکھوں سے اس نے ایما کی طرف دیکھا جو اسے ہی گھور رہی تھی۔ تم یہاں کیوں سوئے؟ اس کا لہجہ ایسا تھا کہ وہ بلبلا اٹھا۔ میں نے تمہیں پہلے دن ہی باور کروا دیا تھا کہ مجھے تمہاری قربت کی کوئی تمنا نہیں ہے۔ بالفرض اگر ایسا ہو بھی تو یہ میرا شرعی حق ہے۔ وہ سائڈ پر پڑی قمیض اٹھا کر کہنے لگا۔ بے فکر رہو، ہم دیہاتی لوگ حق کی وصولی چوری کر کے نہیں بلکہ ڈنکے کی چوٹ پر کرتے ہیں۔ وہ اٹھ کر دروازے کی طرف گیا۔ اور سنو، آج کے بعد مجھے یا تم کہہ کر مت پکارنا۔ پلٹ کر ایک بار گھرتی ہوئی نگاہ اس پر ڈالی اور دروازہ کھول دیا۔ دروازے پر عطیہ بھابھی اور چند دوسری خواتین موجود تھیں۔ وہ سب شاہ زیب کی طرف دیکھ کر میں نے خیز انداز میں مسکرائی تھیں۔ میں نے کہا دیور جی دوپہر کے کھانے کا وقت ہو رہا ہے۔ عطیہ بھابھی کے کہنے پر وہ خجل سا ہو کر غنی کترا کر گزر گیا۔ عطیہ بھابھی اس کے
چچا زاد خالد کی بیوی تھی، ایف اے پاس تھیں، شاہ زیب سے بے تکلفی بھی تھی، اس لیے اسے بات بے بات چھیڑنے سے باز نہیں آتی تھیں۔ اب وہ سب ایما کو گھیرے بیٹھی تھیں، جبکہ ایما دل ہی دل میں کلس رہی تھی۔ گھر کے سبھی لوگوں نے اسے ہاتھ کا چھالا بنا رکھا تھا۔ آمنہ اور عائشہ بھابھی پر جان وارتی تھیں، تو بیجی کے لیے وہ جگر کا ٹکڑا تھا۔ بابا جان ملک شاہ نواز کا رویہ بھی بے حد اچھا تھا۔ پورے گاؤں میں اس کی خوبصورتی کے چرچے تھے۔ شاہ زیب اور اس کا تعلق پہلے روز کی طرح تھا۔ ایما کے لیے وہ خاصی ٹیڑھی کھیر ثابت ہو رہا تھا۔ گھر پر وہ بہت کم ہوتا تھا، مگر جب ہوتا تھا تو ایما کے لیے ایک ایک پل گزارنا مشکل ہو جاتا تھا۔ بات بے بات طنز کرنا اس کی عادت بن چکی تھی۔ حسن بیگ کا فون اکثر آتا رہتا تھا، مگر وہ جان بوجھ کر ادھر ادھر ہو جاتی تھی۔ شادی کو 1 ماہ ہونے والا تھا، مگر اس نے ایک بار بھی پلٹ کر گھر والوں کی خیر خبر دریافت نہیں کی تھی۔ شاہ زیب کا رویہ سب گھر والوں کے سامنے بالکل ٹھیک ہوتا تھا، مگر تنہائی میں وہ یکسر بدل جاتا تھا۔ اس صورتحال سے ایما کا دل گھبرانے لگا تھا۔ لاشعوری طور پر وہ اس شادی کو قبول کر چکی تھی، مگر انا ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ زندگی ایک دم بہت بور اور ڈل سی لگنے لگی تھی تو وہ بھی ایک عام سی ہی لڑکی، شریک سفر کے خلوص اور چاہتوں کی خواہش مند، مگر شاہ زیب ملک کی کوئی بات اس کے دل کے تاروں کو چھیڑ نہ پائی تھی۔ وہ بے پناہ مردانہ وجاہت کا حامل تھا، مگر جب طنز کی نشتر چلاتا تو وہ دل مسوس کر رہ جاتی۔ کیا کرتی، اپنے ہی بوئے بیج تھے جن کا پھل اسے مل رہا تھا۔ اس روز وہ سرے شام ہی لوٹ آیا تھا۔ ایما اور بیجی برآمدے میں بیٹھی تھیں۔ السلام علیکم بیجی۔ عادتاً سلام کرنے کے بعد وہ انہی کے برابر تخت پر بیٹھ چکا تھا۔ ایما نے سرسری سی نگاہ اس پر ڈالی، وہ بھی اس کی طرف متوجہ تھا۔ ایما کے دیکھنے پر سرحد سے نظروں کا زاویہ بدلا۔ وعلیکم السلام، جیندہ رہ پتر، آج جلدی آ گئے۔ بیجی نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ ہاریوں کا کوئی مسئلہ تھا، جلدی حل ہو گیا۔ کوئی خاص کام بھی نہیں تھا، کھانا لگواؤں؟ بیجی کے پوچھنے پر اس نے اس بات میں سر ہلایا اور خود اٹھ کر سامنے صحن میں بنے واش بیسن پر ہاتھ منہ دھونے لگا۔ پتر، جب خامد گھر آئے تو بیوی کا فرض ہوتا ہے اس سے روٹی پانی کا پوچھے۔ گھر میں بے شک نوکروں کی فوج ہو، مگر خامد ہمیشہ بیوی کے ہاتھ کا کھانا پسند کرتا ہے۔ بیجی اب ایما سے مخاطب تھیں۔ چھڈو بیجی، کنوں دس رہے ہو؟ چھوڑیں بیجی، کسے سمجھا رہی ہیں؟ تولیے سے ہاتھ پہنچتا وہ وہیں چلا آیا۔ بیجی کی بات وہ سن چکا تھا۔ ایما نے ایک شکوہ گنا نظر اس پر ڈالی، پھر خاموشی سے اٹھ کر رسوئی کی جانب چل دی۔ ہر وقت مخول نہ کیا کر میری نوں کے ساتھ، بڑی چنگی ہے میری نوں، آپ کو تو کہنا ہے بھتیجی جو ہوئی۔ وہ مسکرایا۔ تو شہر کب جا رہا ہے تو؟ لاہور؟ ہاں، شاید کل پرسوں تک۔ خیریت؟ کچھ منگوانا ہے؟ آمنہ کے داج کی کچھ چیزیں لینی تھی، کہہ رہی تھی بھابھی کی پسند کی لوں گی۔ تو ایسا کر، اس بار ایما کو ساتھ لیتے جانا، اپنے لیے بھی کچھ خرید لے گی۔ ایما کھانا لے کر آ چکی تھی۔ اس نے کھانے کی ٹرے شاہ زیب کے سامنے رکھی۔ ٹھیک ہے، بیجی کی کسی بات سے انکار نہیں کر سکتا تھا۔ پیکنگ کر لینا، ہم کچھ دنوں کے لیے لاہور جا رہے ہیں۔ سونے سے پہلے اس نے کہا تھا۔ کیوں؟ مجھے بحث کرنے والی عورتیں پسند نہیں ہیں، وہ چڑھ کر بولا۔ مسٹر شاہ زیب ملک، آپ ایک بار ہی مجھے بتا کیوں نہیں دیتے کہ آپ کو کس قسم کی عورتیں پسند ہیں؟ وہ جانے کیوں بحث پر آمادہ تھی۔ میری پسند ناپسند سے تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ عجیب انسان ہے آپ، کم از کم میری سمجھ سے بالا تر ہے۔ اس کے لہجے میں بے بسی گھلی تھی۔ ظاہر ہے سمجھ بوجھ آپ جیسے پاگلوں کی میراث تھوڑی ہوتی ہے۔ لبوں پر دل جلانے والی مسکراہٹ تھی۔ میں پاگل نہیں ہوں، سمجھے آپ، وہ تڑپ کر بولی۔ اپنے ہی بیان سے مکر رہی ہیں محترمہ، غلطی ہو گئی، معاف کر دیں مجھے، جان بخش دیں میری۔ اس کی آواز بھرا گئی۔ بس نکل گئے سارے کسبل، اتنا ہی دم خم تھا۔ وہ اٹھ کر اس کے مقابل آ کھڑا ہوا۔ جب آپ کو مجھ سے نفرت تھی تو پھر مجھ سے شادی کیوں کی؟ شاہ زیب نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ یہ لہجہ اور انداز پہلے سے بدلا ہوا تھا۔ پہلے سی اکڑ کی جگہ بے بسی نظر آ رہی تھی، تو گویا ایما حسن صاحبہ ہتھیار ڈال چکی ہیں۔ وہ پرسوچ انداز میں اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ایما اس کے اس طرح دیکھنے پر سٹ پٹا گئی۔ وہ اتنی بری نہیں تھی جس کی وہ توقع کر رہا تھا۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ میری برداشت اور نفرت کی حد کہاں تک ہے۔ وہ زیر لب مسکرا رہا تھا، مگر ایما یہ سب دیکھنے سے قاصر تھی، اور اس کے لیے میری زندگی کو تختہ مشق بنا ڈالا۔ یہ سب بھی آپ ہی کی خواہش تھی۔ فاصلوں کی دیوار آپ نے کھڑی کی تھی، میں نے نہیں۔ ایما اس کے پل پل بدلتے موڈ پر حیران ہو رہی تھی۔
یہ وہ شاہزیب ملک تو نہیں تھا جس کی بدمزاجی اور اکڑپن نے اس کا جینا محال کر رکھا تھا۔ شاہزیب نے اس کی کمر کے گرد بازو حائل کر کے اسے خود سے قریب کیا تو وہ ہوش میں آئی۔ یہ پیش قدمی بلا وجہ تو نہ تھی، سب سے زیادہ حیرانی اسے اپنی بدلتی کیفیت پر ہو رہی تھی۔ دل کی دھڑکن حد سے زیادہ سوا ہو گئی تھی۔ ایسا کیا تھا اس کے قرب میں کہ وہ بے خود ہونے لگی تھی؟ وہ جھٹکے سے دور ہٹی تھی۔ کسی بھول میں مت رہیے گا شاہزیب ملک، آپ کیا سمجھے کہ میں آپ کے ذرا سے التفات سے رام ہو جاؤں گی تو پھر یہ بے بسی اور ندامت کیسی ہے؟ اس کا لہجہ کھردرا ہو گیا۔ اف، میرے لفظوں کا اتنا غلط مطلب لیا ہے، اس قدر سطحی لڑکی سمجھتا ہے یہ شخص مجھے؟ اسے سوچ کر ہی شرم آنے لگی تھی۔ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں پکے ہوئے پھل کی طرح اس کی جھولی میں گرنے کو بےتاب ہو رہی ہوں۔ اس لیے مارے شرمندگی کے اس کی آنکھیں بھرا گئیں۔ وہ ایک ملامت بھری نگاہ اس پر ڈالتی آگے بڑھنے لگی تو شاہزیب نے اس کا راستہ روک لیا۔ جانتی ہو، عورت کی ضد اور تکرار مرد کے اندر کے حیوان کو جگانے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ ایما کو یکلخت اس سے بے حد خوف محسوس ہوا۔ پیشانی ارک آلود ہو گئی، اس نے خوف کے مارے آنکھیں میچ لی۔ شاہزیب نے اس کی اس کیفیت پر محفوظ ہو کر کہکا لگایا۔ اس نے جھٹ سے آنکھیں کھولی تھیں۔ اس وقت کبوتر اور بلی والی مثال تم پر صادق آتی ہے۔ مجھے نیند آ رہی ہے، وہ جائے فرار تلاش کر رہی تھی۔ لعنت ہو تم پر ایما حسن، خواہ مخواہ بھڑوں کے چھتوں کو چھیڑ ڈالا۔ وہ خود کو سرزنش کرنے لگی۔ جاؤ، جا کر سو جاؤ۔ یکلخت اس کے چہرے پر سنجیدگی نے جگہ بنائی۔ اس کا ہاتھ چھوڑ کر وہ بیڈ کی طرف بڑھ گیا۔ ایما نے مشکوک انداز میں اس کی طرف کن اکھیوں سے دیکھا، اگرچہ وہ اسے چھوڑ کر اپنی جگہ پر لیٹ چکا تھا، مگر وہ ابھی بھی بے یقینی اور خوف کا شکار تھی۔ جبھی صوفے پر ٹانگیں لٹکائے بیٹھی تھی۔ بے فکر ہو کر سوئیں ایما صاحبہ، چھین جھپٹ کر کھانا کم از کم میری نظر میں مردانگی نہیں ہے۔ کمرے کی خاموش ماحول میں اس کی آواز گونجی تو وہ چہرے تک کمبل تان کر لیٹ گئی، مگر دل ابھی بھی سوکھے پتے کی مانند لرز رہا تھا۔ گاؤں سے لاہور شہر کا فاصلہ کم و بیش 3 گھنٹے کا تھا۔ وہ صبح 10 بجے نکلے تھے اور 1 بجے وہاں پہنچ گئے تھے۔ جانے کیا سوچ کر شاہزیب نے ہوٹل میں 2 کمرے بک کروائے تھے۔ شاید گزشتہ رات کے واقعے نے اسے ایسا کرنے پر مجبور کیا تھا۔ جو بھی تھا، کم از کم ایما کے لیے یہ صورتحال بے حد تسلی بخش تھی۔ شام تک فریش ہونے کے بعد اس نے وہ ساری شاپنگ کی تھی جس کی لسٹ آمنہ نے بنا کر دی تھی۔ چند چیزیں رہ گئی تھیں جن کی خریداری اس نے اگلے دن پر ڈال دی تھی۔ شاہزیب کا رویہ بے حد سنجیدہ اور لیا دیا سا تھا۔ شاپنگ مال سے باہر نکلتے ہوئے اس کی مت بھیڑ ہارون رضا سے ہوئی۔ جانے کیوں اس نے سراسیمگی سے پہلے ہارون اور پھر شاہزیب کی طرف دیکھا تھا۔ ہیلو ایما، کیسی ہیں؟ وہ کنی کترا کر گزر جانا چاہتی تھی، مگر شاید ہارون رضا ایسا نہیں چاہتا تھا۔ شاہزیب نے تیکھے چتون سے ایما کی طرف دیکھا تو وہ مزید سہم گئی۔ ٹھیک ہوں۔ جانے کیوں اسے شاہزیب سے خوف آنے لگا تھا۔ بہت مبارک ہو شادی کی۔ تھینک یو، یہ میرے ہسبینڈ ہیں شاہزیب۔ ایما نے تعارف کی رسم نبھائی۔ مجھے ہارون رضا کہتے ہیں۔ ہارون نے شاہزیب کی طرف مصافحے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ اوہ، تو آپ ہیں ہارون رضا، بڑا ذکر سنا تھا آپ کا۔ شاہزیب کا لہجہ عام سا تھا، مگر الفاظ ہرگز عام نہ تھے۔ ایما کے ساتھ ساتھ ہارون بھی کچھ چونک سا گیا تھا۔ آپ لوگ پلیز میرے گھر چلیے، ڈنر وہیں کریں گے، ہارون نے آفر کی تھی۔ آپ لاہور کب شفٹ ہوئے؟ بے اختیار ایما کے منہ سے پھسلا تھا۔ 1 ماہ ہو گیا ہے، میرا یہاں ٹرانسفر ہو گیا۔ بہت شکریہ ہارون صاحب، ڈنر پر ہم لوگ کہیں اور انوائٹڈ ہیں۔ آپ سے مل کر بڑی خوشی ہوئی۔ شاہزیب نے سہولت سے معذرت کی۔ الوداعیہ کلمات کہتا وہ آگے بڑھ گیا۔ گاڑی میں بیٹھ کر ایما نے کنکھیوں سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر پتھریلے سے تاثرات تھے۔ آخر میں اس شخص سے اتنا ڈر کیوں نہیں ہوں؟ ایما نے خود کو تسلی دی تھی۔ لاکھ وہ ضدی اور منہ پھٹ، مگر جانے کیوں شاہزیب کے سامنے وہ سہم جاتی تھی۔ شاید اس کی پرسنالٹی ہی ایسی روبدار تھی۔ تمہارا بوائے فرینڈ تو خاصا معقول انسان لگ رہا تھا۔ ملا کر شاہزیب نے جامد خاموشی کو توڑا تھا۔ وہ میرا بوائے فرینڈ نہیں تھا، وہ چیخ کر بولی تھی۔ سفید جھوٹ، وہ بڑبڑایا، مگر بڑبڑاہٹ اتنی واضح تھی کہ وہ سن سکتی تھی۔ میں کبھی جھوٹ نہیں بولتی، سمجھے آپ؟ اپنے عاشقوں کی فہرست سناتے تم میرے پاس آئی تھی۔ میں نہیں گیا تھا تم سے پوچھنے کہ کون کون تم پر تھوک کر جا چکا ہے اور کون باقی ہے۔ شاہزیب ملک زبان سنبھال کر بات کریں۔ اہانت کے احساس سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ کنپٹی کی رگ پھڑکنے لگی تھی۔
शट अप, हमारे यहाँ बीवियां शौहरों के नाम से नहीं पुकारती, वो धाड़ा था। नहीं हूं मैं आपकी बीवी, पहले खुद को इस काबिल तो बनाएं कि बीवी रख सकें। उसके अल्फाज थे कि कोई पिघला हुआ सीसा। शाहजेब मलिक की समातों में उड़ेला था। गाड़ी एक झटके से रुकी थी। ईमा का सर डैशबोर्ड पर जा लगा था। शाहजेब ने उसका दाहिना बाजू पकड़कर झटके से अपनी तरफ मोड़ा था। बहुत बुरा किया तुमने ईमा हसन, अब इसका खुमियाजा भी तुम ही भुगतोगी। इतनी जोर से उसका बाजू झटका था कि वो बिलबिला उठी थी। गाड़ी हवा से बातें करती आगे बढ़ रही थी। ईमा तो उसकी लहू रंग आंखों में उतरती वहशत से ही दहल गई थी। होटल पहुंचकर वो सीधा अपने कमरे में गया था। ईमा अपने कमरे में पहुंचकर सुख का सांस लिया, फिर जाने क्या सोचकर कमरे का दरवाजा भी लॉक कर दिया। उसकी सांस धुंकने की मानी चल रही थी और दिल जोर जोर से सीने की दीवारों से टकरा रहा था। शाहजेब मलिक की निगाहों की वहशत अभी तक उसे दहलाए दे रही थी। तभी दरवाजे पर होने वाली दस्तक पर वो चौंक गई। दस्तक दोबारा हुई तो वो डरते डरते दरवाजे तक गई। कौन? रूम सर्विस में डिनर रेडी है। वेटर की आवाज पर उसकी रुकी हुई सांसें बहाल हुई। मैजिक आई से देखकर तसल्ली की, मगर फिर भी एक खौफ सा दामन गिर था। नहीं चाहिए, वेटर को मना करके वो दोबारा अपने बेड पर आकर बैठ गई। आधा घंटा यूं ही गुजर गया। घड़ी रात की 11 बजा रही थी। वो खुद को तसल्ली देती नाइट सूट उठाकर वॉशरूम में घुस गई। लाइट ऑफ करके नाइट बल्ब जलाया और सोने के लिए लेट गई। मैं खौमखा डर रही थी। रूम तो लॉक्ड है, वो भला क्या कर सकता है, यूं ही मुझे धमका रहा था। वो खुद को तसल्लियां दे रही थी। तभी क्लिक की आवाज उसकी समाअतों से टकराई थी। उसका दिल उछलकर हलक में आ गया। नौवारिद ने अंदर दाखिल होने के बाद कमरे का दरवाजा दोबारा लॉक कर दिया था। कौन है? वो उठकर बैठ गई थी। नाइट बल्ब की धीमी सी रोशनी में उसने उसकी तरफ देखा तो रीढ़ की हड्डी तक में सनसनाहट सी दौड़ गई। शाहजेब मलिक बड़ी अजीब नजरों से उसकी तरफ देख रहा था। वो उछलकर बेड से नीचे उतरी थी। शाहजेब ने सरहद से उसका बाजू थामकर खींचा था। वो उसके कुशादा सीने से आ लगी थी। जा कहाँ रही हो स्वीटहार्ट? अभी तो मुझे तुम्हारी बात का जवाब देना है। शाहजेब के लबों पर बड़ी गहरी मुस्कुराहट थी। ईमा का पूरा वजूद थर थर कांप रहा था। वो जान चुकी थी अब फरार मुमकिन ना था, मगर फिर भी अपनी सी कोशिश करते हुए उसने मुजाहमत की तो वो हंस दिया। मैं तो अब तक खामोश था, मगर तुम्हें शायद मेरी खामोशी भाई नहीं, वो बोल रहा था, जबकि ईमा उसकी मजबूत गिरफ्त में महज फड़फड़ा कर रह गई थी। वाकई औरतें बड़ी ड्रामाबाज होती हैं। डॉक्टर को रुखसत करके वो अंदर आया तो बा आवाज बुलंद इजहार ख्याल किया। वो बुखार में फंक रही थी। उसने दजीदा निगाहों से इस सितमगर की तरफ देखा। सारा दिन वो शदीद बुखार की हालत में बेसुध पड़ी रही थी। डॉक्टर ने इंजेक्शन दिया था, जिसके बाद उसकी हालत कुछ संभली थी। अल्लाह रे, ये नाजुक मिजाजी, ऐसी भी क्या क्यामत टूट पड़ी तुम पर कि बीमारी का बहाना बना लिया। लफ्जों के निश्तर उतारता वो बेहद जालिम लग रहा था। किस कदर बेहिस इंसान है आप, बल्कि आपको तो इंसान कहना ही इंसानियत की तौहीन है। वो जलकर गोया हुई। रस्सी जल गई मगर बल नहीं गया। इमा बेगम, लगता है आपकी तबीयत अभी भी ठिकाने नहीं लगी, वो महफूज कुन अंदाज में कह रहा था। ईमा ने आंखें मूंद कर चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया। पापा, आपने मुझे इस वैशी के पल्ले बांधकर अच्छा नहीं किया। आंसू पलकों की बंद तोड़कर तकिए में जज्ब होने लगे। क्या कहा? मैं ठीक से सुन नहीं पाया। शाहजेब के अंदाज पर वो कलस कर रह गई। मुझे घर जाना है, वो भराई आवाज में बोली। क्यों इतनी जल्दी? अभी तो आपके बॉयफ्रेंड के यहाँ डिनर भी करना है। तंज के निश्तर ईमा के जिगर को लहू लहू कर गए। शट अप, वो तड़प कर बोली थी। यू शट अप, वो तुर्की बतुर्की बोला। लहजा गुर्राहट लिए हुए था। यही है ना वो शख्स जिसकी खातिर तुमने ये पागलपन का ढोंग रचा रखा है? शाहजेब के कहने पर ईमा ने महज खामोश नजरों से उसकी तरफ देखा, फिर निगाह का जाविया बदल लिया था। इस तरह नजरें चुराने का मतलब समझती हो? मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। प्लीज आप चले जाएं यहां से। क्यों? तुम्हारी चोरी पकड़ ली है मैंने, इसलिए? मुझे सफाइयां पेश करने का कोई शौक नहीं। तुमसे सफाई मांगी भी किसने है? वो उठ खड़ा हुआ। एनीवे, पैकिंग कर लो, कुछ देर बाद हम रवाना हो रहे हैं हवेली के लिए। हुक्म जारी करता वो कमरे से बाहर निकल गया। ईमा सकते में मुंह छुपाकर एक बार फिर शिद्दत से रो दी। यह ख्याल रखा है तूने मेरी धी का? देख तो सही कैसी पीली हल्दी हो रही है। 2 दिनों में इतना सा मुंह निकल आया है मेरी रानी का। बेजी तो उसे देखते ही शुरू हो गई थी। उसकी हालत ही ऐसी थी जैसे सदियों से बीमार हो। बेजी मैं ठीक हूँ, कमजोर से लहजे में कहती। जाने क्यों वो नजरें चुरा गई। आमना,
اٹھ جا کر کھانا لگوا، میرے بچے سفر سے آئے ہیں، بھوک لگی ہوگی۔ بیجی ہم نے راستے میں ہی کھا لیا تھا، ہاں البتہ مزیدار سی چائے ہو جائے تو کیا ہی بات ہے، وہ بھی میری پیاری بہن کے ہاتھ کی۔ شاہ زیب کا موڈ خاصا خوشگوار تھا، یا شاید ایما کو جلانے کی خاطر لہجہ ایسا بنایا تھا۔ آمنہ فوراً اٹھ کر چائے بنانے چلی گئی تھی۔ ایما اپنے کمرے میں پہلے ہی جا چکی تھی۔ وہ اندر داخل ہوا تو ایک لمحے کو رک کر اسے دیکھنے لگا، جو بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے، آنکھیں موندے ہوئے بھی بے حد خوبصورت نقوش، مگر رنگ سرسوں کے پھول کی مانند ہو رہی تھی۔ وہ سر جھٹکتا ہوا وارڈروب کی طرف بڑھ گیا، کپڑے چینج کر کے آیا تو بھی وہ اسی طرح بیٹھی تھی۔ ایک لمحے کو شاہ زیب کو یوں محسوس ہوا جیسے سامنے ایک جیتی جاگتی لڑکی نہیں بلکہ سنگ مرمر سے تراشا ہوا مجسمہ رکھا ہو۔ وہ بالکل بے حس و حرکت بیٹھی تھی۔ ایک انجانے سے خدشے کے تحت شاہ زیب نے بے اختیار جھک کر اس کی نبض ٹٹولی تھی۔ ایما نے پٹ سے آنکھیں کھولی تھیں، دائیں کلائی ابھی تک شاہ زیب کی گرفت میں تھی۔ اس نے سراسیما ہو کر ہاتھ کھینچنا چاہا۔ اس کا یہ سہما سہما سا انداز مزاحمت شاہ زیب کو لطف دے گیا۔ کلائی پر گرفت کچھ اور مضبوط ہو گئی۔ کیا ہوا؟ انجان سے لہجے میں کہتا وہ اس کے سامنے ٹک گیا۔ مجھے نیند آ رہی ہے۔ کل تک بڑھ چڑھ کر بولنے والی ایما حسن آج شاہ زیب ملک کے سامنے ہکلا کر رہ گئی۔ اچھا، مگر مجھے تو نہیں آ رہی، حالانکہ پورے سفر کے دوران میں ڈرائیو کرتا رہا ہوں، جبکہ تم تو راستے بھر سوتی رہی تھی۔ میرا ہاتھ چھوڑیں، وہ منمنائی۔ یہ تم ہو ایما حسن؟ اتنی بے بس، اتنی مجبور۔ وہ تضحیک آمیز انداز میں ہنسا تو ایما کی آنکھیں بھرا گئیں۔ خدا کے لیے مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں، بس نکل گیا سارا دمخم۔ شاہ زیب پلیز آہستہ بولو، تمہاری آواز اس کمرے سے باہر نہیں جانی چاہیے۔ اس کا ہاتھ چھوڑتا وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ کس قدر دوگلے شخص ہو شاہ زیب ملک، اس لیے آہستہ بولوں کہ تمہاری ماں بہنوں کو تمہارا یہ اصلیت کا علم نہ ہو جائے۔ یہ جو تم نے نام نہاد تہذیب کا چولا اوڑھ رکھا ہے، کہیں اس کی حقیقت تمہارے گھر والوں کو معلوم نہ ہو جائے۔ کیا کیا ہے میں نے؟ بولو، ایسا کیا دیکھا ہے تم نے میرے کردار میں؟ اس کا چہرہ اپنے دائیں ہاتھ میں جکڑتے ہوئے وہ غرایا۔ ایما بیگم، ابھی تم نے دیکھا ہی کیا ہے؟ میری وحشتوں کی انتہا تم سہ نہیں پاؤ گی، اس لیے بہتر ہوگا اپنی زبان بند رکھو۔ تم جیسی عورتوں کے ساتھ اس سے بھی برا سلوک ہونا چاہیے۔ ایک جھٹکے سے اسے بیڈ پر گرایا اور اٹھ کر واش روم میں چلا گیا۔ آئی ہیٹ یو، آئی ہیٹ یو، اس نے چلاتے ہوئے تکیے اٹھا کر بیڈ سے نیچے پھینک دیے۔ سائڈ ٹیبل پر ہاتھ مار کر گلدان نیچے گرا دیا۔ آمنہ چائے لے کر اندر داخل ہوئی تو اندر کا منظر دیکھ کر بھنچکا رہ گئی۔ بھابھی، اس نے ڈرتے ڈرتے ایما کا شانہ ہلایا۔ چلی جاؤ یہاں سے، تنہا چھوڑ دو مجھے۔ اس نے ہاتھ مار کر آمنہ کے ہاتھ میں پکڑے چائے کے برتن نیچے گرا دیے۔ چینی کی نفیس پیالیاں گر کر چکنا چور ہوئیں۔ گرم چائے کے چھینٹے آمنہ کے پیروں پر بھی پڑے تھے۔ بھابھی، آمنہ نے ایک بار پھر اسے سنبھالنا چاہا، مگر اس پر تو گویا جنون طاری ہو گیا تھا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، وہ پوری قوت سے چلائی تھی۔ شور کی آواز سن کر بیجی اور عائشہ بھی دوڑی چلی آئیں۔ چلے جاؤ سب یہاں سے، وہ کسی کو بھی خاطر میں نہ لا رہی تھی۔ شاہ زیب بھی واش روم سے نکل آیا تھا۔ ایما کو دیکھ کر اس کی رگیں تن گئیں۔ ایما، میری دھی ہوش کر، بیجی نے پچکارا تو اس نے ان کا ہاتھ بھی جھٹک دیا۔ ماں کی یہ توہین شاہ زیب سے برداشت نہ ہو سکی۔ کیا تماشا لگا رکھا ہے؟ درشت لہجے میں ایما سے دریافت کیا۔ تماشا؟ تماشا تو میں تمہارا اب لگاؤں گی۔ تم اپنے آپ کو سمجھتے کیا ہو؟ شاہ زیب کا گریبان دونوں مٹھیوں میں دبوچ کر چلائی۔ ماں بہنوں کے سامنے یہ انداز! شاہ زیب کا خون کھول اٹھا۔ اس کا ہاتھ ایما کے بائیں گال پر نشان ثبت کر گیا۔ وہ لڑکھڑا کر بیڈ پر گری تھی۔ نہ پتر، وہ اپنے ہوش میں نہیں ہے۔ بیجی کا خیال پختہ ہو گیا تھا کہ اس پر پاگل پن کا دورہ پڑا تھا۔ ہوش میں ہی تو لا رہا ہوں اسے۔ شاہ زیب کی آنکھیں لہو رنگ ہو رہی تھیں۔ آپ فکر نہ کریں، میں سنبھال لوں گا۔ آمنہ، عائشہ، تم لوگ بیجی کو لے کر اپنے کمرے میں جاؤ۔ پتر، وہ بیجی نے جانے میں تعامل کیا۔ بیجی، تسی فکر نہ کرو، میں سنبھال لوں گا۔ بیجی کو مطمئن کر کے وہ دروازہ بند کر کے پلٹا۔ ایک سلگتی ہوئی نظر ایما پر ڈالی، جو اب بیڈ پر اوندھے منہ لیٹی سسک رہی تھی۔ لگتا ہے تمہیں عزت راس نہیں آتی۔ شاہ زیب نے دائیں ہاتھ میں اس کے بال جکڑ کر ایک جھٹکے سے سر اٹھایا تو اس کی سسکی نکل گئی۔ چھوڑو مجھے جنگلی انسان، نفرت ہے مجھے تم سے۔ وہ خود کو اس کی گرفت سے چھڑوانے کو ہلکان ہوئی تھی۔ تمہارا تو میں وہ حشر کروں گا ایما بیگم کہ تم یہ پاگل پن کے دورے بھول جاؤ گی۔ تم نے میری نرمی کا ناجائز فائدہ اٹھا رکھا ہے۔ وہ غرایا اور ایما بے بسی سے لب کاٹ کر رہ گئی۔ وہ چاہ کر بھی خود کو اس کی گرفت سے آزاد نہ کروا پائی تھی۔
आपी, पापा कह रहे हैं खाना खा लें, फरवा ने दरवाजे की ओर से झांक कर कहा। ईमा ने एक तीखी नजर उस पर डाली। मुझे भूख नहीं है, रूखे से अंदाज में कहकर वो करवट बदल गई। ईमी जान, तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? पापा की आवाज पर वो उठ बैठी। हसन बेग उसके करीब ही पलंग पर बैठ गए। जी ठीक हूँ, वो नजरें झुकाकर बोली। तुम शाहजेब के साथ खुश तो हो? छोड़े पापा, खुशी की बात मेरे सामने ना किया करे। हसन बेग एक लम्हे को खामोश रह गए। कल से वो इसी तरह अपने कमरे में बंद थी। वो पूरे 4 माह बाद ईमा से मिलने मलिक हवेली गए थे। उन्होंने महसूस किया था कि सब बहुत खामोश खामोश थे। शाहजेब तो घर पर था ही नहीं। आपा, खैर है, सब ठीक तो है यहाँ? वो पूछे बिना ना रह सके। तब अर्जुमंद बानो ने बड़े दिलगीर लहजे में हसन बेग को ईमा की हालत के बारे में आगाह किया था। वो सख्त फिक्रमंद थी ईमा की जहनी हालत के बारे में। मैं ईमी को कुछ दिन के लिए अपने साथ ले जाना चाहता हूँ। आखिर बाप थे, बेटी की हालत पर तड़प उठे। ईमा भी बिला चून चना उनके साथ जाने पर तैयार हो गई थी। गुज़िश्ता रात शाहजेब ने जो सलूक उसके साथ किया था, उसके बाद तो वो अब उसकी शक्ल भी देखना ना चाहती थी। दिल ही दिल में उसने फैसला कर लिया था कि वो अब लौटकर यहाँ नहीं आएगी। इन 4 माह में उसने शाहजेब मलिक के साथ निबाह करने की बहुत कोशिश की थी, मगर सब बेसुध। वो हसन बेग के साथ चली आई थी। सादिया बेगम ने खासे सर्द से अंदाज में उसका इस्तकबाल किया था। ये औरत मेरी बर्बादी की जिम्मेदार है। सादिया बेगम को देखते ही उसके जहन में पहला ख्याल यही आया था। इमी बेटा, आज शाम को तैयार रहना, हमें कहीं जाना है। कहाँ? हसन बेग की आवाज पर वो चौंकी थी। डॉक्टर के पास, वो नजरें चुराकर बोले। साइकाट्रिस्ट? डू यू थिंक कि मैं पागल हूँ? कदर तेवरियां चढ़ाकर बोली। वो नहीं बेटा, पास औकात डिप्रेशन में भी। पापा प्लीज, मैं पागल नहीं हूँ। उसका लहजा तेज हो गया। ऑल राइट, तुम आराम करो। हसन बेग उसका सर थपकते हुए उठ खड़े हुए। वो खालिद जहनी कैफियत में छत को घूरती रही। उसका जहन इस वक्त बिल्कुल खाली स्लेट की मानिद हो रहा था। महज 25 बरस की उम्र में वो इतने तजुर्बात से गुजर चुकी थी कि खुद को उम्र रसीदा महसूस करने लगी थी। माँ से महरूमी, बाप की दूसरी शादी और लातल की सौतेली माँ का नारवा सलूक, हारून रजा और फिर शाहजेब मलिक, कोई याद भी दुख और दर्द से खाली ना थी। कितने खाली हाथ हैं मेरे। उसने अपने दोनों हाथों को खोलकर सामने किया और गौर से हथेलियों को देखने लगी। स्पीद और गुलाबी हथेलियां सामने थी। चंद कतरे गुलाबी हथेलियों को नम कर गए तो वो चौंकी। बायां हाथ बेअख्तियार गाल पर रखा। मैं रो रही हूँ, वो गोया हैरान हुई थी। मैं सारी उम्र मोहब्बतों को तरसती रही, मगर महरूम रही। आंसुओं की रवानी में तेजी आ गई थी और जाने कब रोते रोते उसकी आंख लग गई। उसे पापा के पास रहते हुए 2 हफ्ते होने वाले थे। शाहजेब ने एक बार भी पलटकर खबर ना ली थी। अर्जुमंद बानो ने एक आध बार फोन किया था, मगर उसकी बात ना हो पाई थी। सादिया बेगम से उसके ताल्लुकात पहले से ज्यादा खराब हो चुके थे। दिन बड़े बेकैफ से गुजर रहे थे। यूं लगता था जैसे जिंदगी पर एक गहरा जमूद छा गया हो। और तब उसकी मुलाकात एक बार फिर हारून रजा से हुई। शॉपिंग मॉल में होने वाली मुलाकात बहुत जल्द दोनों को करीब ले आई। ईमा को जज्बाती सहारे की जरूरत थी, जो उसे हारून रजा की सूरत में मिल गया था। हारून को उसने फ़कत इतना बताया था कि वो शाहजेब मलिक से अलहदगी अख्तियार कर चुकी है। हारून रज़ा 1 माह की छुट्टी पर आया हुआ था। हारून ने जब उसे शादी की ऑफ़र की तो वो एक लम्हे को खामोश रह गई। मैंने खुद को बहुत समझाया, मगर बेबस रहा। मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि मेरे दिल में तुम्हारे लिए जो मोहब्बत है वो भी कम नहीं हो सकती, बल्कि वक्त गुजरने के साथ साथ इसमें इजाफा हो रहा है। आप जानते हैं मैं शादीशुदा हूँ। वो नज़रें चुरा गई थी। जानता हूँ, मगर अब तो तुम उससे अलहदगी अख्तियार कर चुकी हो। सिर्फ अलहदगी हुई है, तलाक नहीं। तलाक का लफ्ज़ लबों पर लाते हुए यकबारगी उसका दिल डूब सा गया था। ईमा, मैं सिर्फ अपनी खुशी के लिए किसी का घर उजाड़ना नहीं चाहता। अगर तुम समझती हो कि तुम शाहजेब मलिक के साथ खुश रह सकती हो, तो मैं कभी भी तुम्हें यह मशवरा नहीं दूंगा कि तुम खुला ले लो। आप तो, ईमा ने जुमला अधूरा छोड़ दिया। जानता हूँ तुम क्या कहना चाहती हो। तुम भी सोच रही होगी कि ये कैसा अजीब शख्स है। एक पल को शादी की ऑफर करता है तो दूसरे ही पल तलाक लेने से मना कर रहा है। ईमा, मैंने तुमसे मोहब्बत की है, बेलौस और बेगर्ज। ये मेरी खुशकिस्मती होती अगर तुम मेरी हमसफर बनो, मगर अपनी खुशी से ज्यादा मेरे नज़दीक तुम्हारी खुशी अहम है। शाहजेब मलिक के साथ गुजरे
یہ 4 ماہ میرے لیے کسی اذیت سے کم نہ تھے، پھر بھی تم سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا۔ اگر فیصلہ میرے حق میں ہو تو میرے لیے اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے، اور اگر اس کے برعکس ہو تو بھی میرے دل میں تمہارا جو مقام ہے وہ بھی کم نہ ہوگا۔ اس رات وہ ٹھیک سے سو بھی نہ پائی تھی۔ ہارون رضا کی باتیں اس کے ذہن کے ایوانوں میں چکراتی پھر رہی تھیں۔ کس قدر عجیب شخص ہے یہ ہارون رضا، اور اس کی محبت عجیب تر۔ رات کے آخری پہر وہ ٹیریس کی گرل سے ٹیک لگائے سوچوں میں گم کھڑی تھی۔ شاہ ملک، تم نے کبھی مجھے سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ ایک سرد آہ اس کے لبوں سے خارج ہوئی۔ اگر اس نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی تو تم نے کون سی کوشش کر لی؟ دل و دماغ میں جنگ چھڑ چکی تھی۔ وہ جاہل شخص کسی بھی طرح میرے قابل نہیں تھا۔ یہ تم بھی جانتی ہو ایما حسن کہ شاہ ملک جاگیردارانہ ذہنیت کا حامل ضرور تھا، مگر جاہل یا احمق نہیں۔ ماسٹرز کی ڈگری ہے اس کے پاس۔ اس نے کبھی تمہیں محبت کی نظر سے بھی نہیں دیکھا۔ اس میں قصور سراسر تمہارا ہے۔ بہرحال وہ ایک مرد ہے۔ شادی کی پہلی رات تم نے جو سلوک اس کے ساتھ کیا، وہ تو کیا کوئی بھی مرد یہ سب برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ شکی مزاج اور تنگ ذہنیت کا شخص تھا۔ جب ایک لڑکی خود اپنے منہ سے اعتراف کر رہی ہو کہ شادی سے پہلے اس کی زندگی میں کوئی اور بھی تھا۔ نہیں، میں نے صرف یہ بتایا تھا کہ میرے لیے کس کس کا پرپوزل آیا تھا۔ میرا مقصد صرف یہ باور کروانا تھا کہ میری نظر میں شاہ ملک کی کوئی اہمیت نہیں تھی، جبکہ میں اس سے بہتر پرپوزلز ٹھکرا چکی تھی۔ دل نے سرحد سے دماغ کی بات روکی تھی۔ تم کچھ بھی کہو ایما حسن، مان لو کہ قصور تمہارا بھی ہے۔ تم نے کبھی شوہر کو شوہر کی حیثیت سے قبول کرنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ دل و دماغ کی اس جنگ سے تنگ آ کر وہ اپنے کمرے میں چلی آئی۔ دل عجیب سا ہو رہا تھا، جسم پسینے میں شرابور تھا، اس کا جی متلانے لگا تھا۔ وہ چکرا کر بیڈ پر گر گئی۔ فکر کی کوئی بات نہیں ہے، ایسی حالت میں ٹینشن نہیں لینی چاہیے، اور آپ کا تو پہلا بچہ ہے، اس لیے زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر کے الفاظ اس کے ذہن پر ہتھوڑے کی مانند برسے تھے۔ ڈاکٹر سعدیہ بیگم کو چند مزید ہدایات دے رہی تھی، مگر وہ تو جیسے کچھ سن ہی نہیں رہی تھی۔ رات کو اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ شاہ ملک سے طلاق لے کر ہارون رضا سے شادی کر لے گی، اور 2 روز میں وہ ہارون کو گرین سگنل بھی دینے والی تھی۔ کہ یہ سب ہو گیا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ سعدیہ بیگم نے اسپاٹ سے انداز میں یہ خبر حسن بیگ کو سنائی تھی۔ ایما کا موڈ فی الوقت اس کی اپنی سمجھ سے بھی باہر تھا۔ وہ اپنے کمرے میں جا کر بند ہو گئی تھی۔ شام کی چائے پر سعد اسے بلانے آیا تو وہ باہر نکلی۔ ہارون صبح سے کئی بار فون کر چکا تھا، مگر ہر بار وہ فون ڈسکنیکٹ کر دیتی تھی۔ پاپا، میں شاہ سے خلا لینا چاہتی ہوں، بلا تمہید اس نے حسن بیگ سے کہا تھا۔ حسن بیگ نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا، جبکہ سعدیہ بیگم بے نیاز بنی چائے پیتی رہی۔ مگر ایمی بیٹا، پاپا پلیز، یہ میری زندگی ہے، مجھے اپنی مرضی سے جی لینے دے۔ وہ جیسے آئی تھی ویسے ہی پلٹ گئی۔ اپنے روم میں جا کر اس نے پہلا کام ہارون رضا کو فون کرنے کا کیا۔ ہارون، کیا آج آپ میرے ساتھ ڈنر کریں گے؟ یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے۔ دوسری طرف وہ کھل اٹھا تھا۔ آل رائٹ، مجھے 8 بجے پک کر لیجیے گا۔ اس روز وہ خوب جی لگا کر تیار ہوئی تھی۔ رائل بلو اور فیروزی کنٹراسٹ کا اسٹائلش سا سوٹ زیب تن کیا، شولڈر کٹ لیئرز میں کٹے بالوں کو کھلا چھوڑ دیا، آئی لائنر سے بھی آنکھیں اور ڈارک میرون لپسٹک اس کے گورے رنگ پر چمک رہی تھی۔ کہاں جا رہی ہو اس وقت؟ وہ تیار ہو کر باہر آئی تو سعدیہ بیگم پوچھے بنا نہ رہ سکیں۔ آپ کو بتانے کی پابند نہیں ہوں میں۔ تبھی رضا کی گاڑی کا ہارن بجا تو وہ گیٹ کراس کر گئی۔ بہت اچھی لگ رہی ہو۔ ہارون کی ستائش بھری نظروں پر وہ جھیم کر مسکرا دی۔ کہاں چلی؟ گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے اس نے پوچھا۔ کسی اچھی سی جگہ پر چلے۔ وہ مسکرائی۔ ہنسی رہا کرو، اچھی لگتی ہو۔ ہارون کی ہمراہی میں وہ شہر کے مہنگے ترین ریسٹورنٹ میں داخل ہوئی۔ کیا بات ہے، آج بہت خوش نظر آ رہی ہو؟ وہ پوچھے بنا نہیں رہ سکا تھا۔ خوش ہونے اور نظر آنے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ کیا مطلب؟ میں آپ سے شادی پر تیار ہوں۔ اوہ ریئلی؟ ہارون کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ مگر ایک پرابلم ہے۔ ایما کے سنجیدہ انداز پر ہارون کے مسکراتے لب تھم سے گئے۔ وہ سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ دراصل وہ جھجک سی گئی۔ ایما، کیا بات ہے؟ تم مجھے بتاؤ تو صحیح۔ آئی ایم پریگننٹ۔ وہ نگاہیں جھکا گئی۔ چند لمحوں کے لیے دونوں کے مابین خاموشی رہی۔ تو پھر؟ ہارون نے کہا۔ تو
इससे क्या फ़र्क पड़ता है? आपको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं ईमा खासी हैरान हुई थी। ईमा, मेरे लिए तुम सबसे ज़्यादा अहम हो और तुमसे वाबस्ता हर चीज़ भी मुझे उतनी ही अजीज़ होगी जितनी कि तुम। यू नो वॉट आई मीन। हारून की बात पर उसकी आंखें छलक उठी थीं। रो क्यों रही हो हारून? आप बहुत अच्छे हैं। इसमें रोने की क्या बात है हारून? मैं बहुत थक गई हूँ। उसका लहजा भरा गया। ईमा, सब ठीक हो जाएगा, हारून ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखते हुए कहा। कैसे ठीक होगा? शाहजेब मलिक से खुला लेना बहुत मुश्किल काम है, खासकर अब जबकि मैं उसके बच्चे की वो लब काटने लगी थी। अल्लाह मालिक है, तुम फिक्र ना करो। हारून के तसल्ली आमेज लहजे पर वो तशक्कुर भरी नज़रों से उसे देखकर रह गई। डिनर के बाद वो घर आई तो खुद को खासा हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। पापा, आप आज ही वकील से कहकर खुला का नोटिस भिजवाइए। सुबह नाश्ते की मेज पर उसने ये बात इतने आराम से कही जैसे बहुत आम सी बात हो। ईमा, ये गुड्डे गुड़िया का खेल नहीं है। तुम सोच लो अच्छी तरह। फिर क्या सोच लूँ पापा? मैं फैसला कर चुकी हूँ। मैं ऑफिस से लेट हो रहा हूँ, वापसी पर तफसीलन बात होगी। तुम भी अपने फैसले पर नज़रसानी कर लो। हसन बेग उठकर चले गए। आजकल तो कुंवारी लड़कियों के रिश्ते मिलने मुश्किल हैं। तलाक ले लोगी तो कौन सा शहजादा गुलफाम तुम्हें ब्याहने आएगा? सादिया बेगम के तंज पर वो सुलग कर रह गई। आपको इस बारे में फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। आजकल भलाई का ज़माना नहीं रहा। मेरी बला से जो मर्जी करो। बहुत मेहरबानी आपकी। पहले जितनी भलाई आप मेरे साथ कर चुकी हैं काफ़ी है। ऐसी औलाद से तो बे औलाद होना अच्छा है। इस उम्र में बाप के सर में खाक डलवाएगी। कोर्ट कचहरियों के चक्कर शरीफों को जेब नहीं देते। आप इस मामले से दूर ही रहें। वो तनफन करती अपने कमरे में चली गई। दोपहर तक खाने के लिए भी कमरे से बाहर ना निकली। वो हारून को फ़ोन करने का सोच ही रही थी जब अर्जुमंद बानो और उनके पीछे पीछे हसन बेग और सादिया बेगम अंदर दाखिल हुए। मैं सदके, क्या हाल है मेरी बेटी का? अस्सलाम वालेकुम। वो उठने लगी तो बेजी ने टोक दिया। लेटी रहो बेटा, तुझे आराम की ज़रूरत है। रब सोने का बड़ा करम है, उसने ये दिन दिखाया है। बेजी उसकी पेशानी को चूमते हुए उसके पास ही बैठ गई। ईमा ने शिकायती नज़रों से हसन बेग की तरफ देखा तो वो निगाह चुरा गए। हसन, मैं कह रही हूँ अपनी नूह को मैं साथ लेकर जाऊंगी। आपा चलें, खाना लग गया है। सादिया बेगम ने हसन बेग की मुश्किल को हल करना चाहा। अर्जुमंद बानो को फ़ोन करके ये सारी सूरत हाल भी सादिया बेगम ने ही बताई थी और अर्जुमंद बानो तो जैसे कच्चे धागे से बंधी चली आई थी। पहले मेरी धी के लिए तो कुछ खाने को लाओ, देखो ज़रा कैसी कमज़ोर हो रही है। बेजी मोहब्बत पाश निगाहों से उसका चेहरा तक रही थी। बेजी की मोहब्बत करने वाली फितरत पर ईमा भी खुद को बेबस महसूस करने लगती थी। वो चाहकर भी इनके साथ बेरुखी नहीं बरत पा रही थी। मलिक साहब सुनेंगे तो बड़े खुश होंगे। मैं तो दुल्हन का फ़ोन सुनते ही दौड़ी चली आई। खाने की मेज़ पर बेजी के कहने पर ईमा ने चौंक कर सादिया बेगम और हसन बेग की तरफ देखा था। उसका ख्याल था बेजी को इस सूरत हाल का इल्म यहाँ आकर हुआ था। शाहजेब और मलिक साहब किसी काम से दूसरे गांव गए हुए थे। मुझसे रहा नहीं गया, खबर ही ऐसी थी। ड्राइवर को साथ लिया और आ गई अपनी धी के पास। आपा, आप ये कोफ्ते लेना। सादिया बेगम ने ईमा के चेहरे के बिगड़ते जावियों को देखते हुए मौजू बदलना चाहा। अपनी धी को देख लिया, मेरा पेट भर गया। दुल्हन, तुम मेरी धी का सामान वगैरह तैयार करवा दो, हम कल तिड़के ही निकल जाएंगे। बेजी की बात पर सबको गोया सांप सूंघ गया। ईमा अपनी प्लेट छोड़कर उठ खड़ी हुई। इसे क्या हुआ? बेजी कुछ हैरान परेशान निगाहों से हसन बेग की तरफ देख रही थी। खाना तो खा लें, फिर बात करते हैं, हसन बेग ने कहा। खाने के बाद जब बेजी को असल सूरत हाल का इल्म हुआ तो वो दिल थाम कर रह गई। तलाक? तू जानता है हसन, हमारी 7 पुश्तों में ऐसा कभी नहीं हुआ। जानता हूँ आपा, मगर ईमा नहीं मानती। कोई तो वजह होगी, पता नहीं, कुछ बताती भी नहीं है। हसन बेग के लहजे में बरसों की थकन थी। गड़बड़ तो मुझे पहले भी लगती थी। दोनों के दरमियान मियाँ बीवी वाली कोई बात ही ना लगती थी। मैं तो यही समझती रही कि इसकी तबीयत ऐसी है। अब आप ही बताएं आपा, क्या करूं मैं? हाँ, ज़बरदस्ती करने से तो घर नहीं बसा करते। मैं शाहजेब से बात करती हूँ। बेजी का चेहरा मुरझा सा गया था। कैसी खबर सुनाई थी बेजी ने कि जैसे सुनकर वो ठीक से खुश भी ना हो पाया था।
وہ باپ بننے والا تھا، اصولاً تو اسے خوش ہونا چاہیے تھا، مگر جس طرح یہ سب ہوا تھا دوسرے فریق کی مرضی کے بغیر، یہ بات اسے خوش نہیں ہونے دیتی تھی۔ ایما سے شادی کا فیصلہ سراسر بیجی کا تھا۔ بے شک وہ بے حد خوبصورت تھی، مگر اس کی مغرور اور ضدی طبیعت سے وہ خار کھانے لگا تھا۔ اول روز سے اس نے جو رویہ رکھا تھا، شاہ زیب کا دل اس سے مزید بدظن ہو گیا تھا، اور اب وہ طلاق لینا چاہتی تھی۔ اول تو ایسا کرنا شاہ زیب ملک جیسے شخص کے لیے بے حد مشکل تھا۔ جو بھی تھا وہ اس کی بیوی تھی، اور اپنی بیوی کو چھوڑ دینا اس کی غیرت پر تازیانے سے کم نہ تھا۔ دوسرا ایسی صورت میں جبکہ وہ اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی، وہ اسے طلاق دینے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اب مجھے ہی کچھ کرنا ہوگا۔ بالآخر ایک فیصلے پر پہنچ کر وہ مطمئن ہو گیا۔ ہارون، میں نے بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کیا ہے۔ وہ میز کی سطح پر انگلیاں پھیرتے ہوئے بولی۔ تم یقین کرو ایما، مجھے تمہارے اس فیصلے سے تھوڑی تکلیف تو ہوئی ہے، مگر یہ سب وقتی ہے۔ تم خوش رہو، میرے لیے اس سے بڑھ کر اور خوشی کیا ہوگی؟ ہو سکے تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ وہ پلکیں جھپک جھپک کر آنسوؤں پر بند باندھنے لگی۔ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ زندگی کے کسی موڑ پر تمہیں میری ضرورت ہو تو پکار لینا۔ اور یہ اس کی ہارون رضا سے آخری ملاقات تھی۔ اس نے بہت سوچا تھا اور بالآخر یہ فیصلہ کیا تھا۔ طلاق بھی تبھی مؤثر ہوتی جب تک وہ شاہ زیب کے بچے کو جنم نہ دے لیتی۔ اگر میں شاہ زیب سے طلاق لے لیتی ہوں تو ظاہر ہے جس طرح میں دوسری شادی کروں گی وہ بھی کرے گا، اور یہ بچہ اس کا مستقبل کیا ہوگا؟ کیا ایک اور ایما حسن اس دنیا میں آنے والی ہے؟ بچہ میرے پاس رہے گا تو باپ سوتیلا ہوگا، اور اگر شاہ زیب کے پاس رہے تو سوتیلی ماں نہیں، جنہیں کیا میں برداشت کر لوں گی کہ جو کچھ میرے ساتھ ہوا وہ میرے بچے کے ساتھ بھی ہو؟ رات بھر وہ انہی سوچوں کے گرداب میں پھنسی رہی۔ ہارون رضا بے حد مخلص اور پیار کرنے والا شخص ہے، مگر پھر بھی جانے کیوں میرا دل اس کی جانب نہیں کھنچتا۔ شاید میں نے بھی اس سے محبت کی ہی نہیں۔ محبت تو ایسی چیز ہے جو خود بخود دل میں جگہ بنا لیتی ہے۔ یہ تو ہو جانے والی چیز ہے، اس پر کسی کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ شاہ زیب ملک کے لیے میرے دل میں ایک اندیکھا سا جذبہ نمو پانے لگا تھا، مگر اس نے جو میرے ساتھ کیا وہ کسی بھی طرح ایک مہذب انسان کو زیب نہیں دیتا۔ اس کی اس حرکت نے محبت کی کومپل کو پھوٹنے سے پہلے ہی مسل کر رکھ دیا۔ مگر میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں طلاق نہیں لوں گی۔ جس سوتیلے رشتے کی بھینٹ میں چڑھی ہوں، اپنی اولاد کو ایسے رشتوں کی بھینٹ نہیں چڑھنے دوں گی۔ ہاں، میں سمجھوتا کر لوں گی شاہ زیب ملک کے ساتھ۔ وہ رات بھر روتی رہی تھی۔ اگلے دن لنچ پر اس نے ہارون رضا سے آخری ملاقات کر کے اپنے فیصلے سے آگاہ کیا تھا۔ گھر پہنچی تو حسن بیگ، بیجی اور سعدیہ بیگم خاصے خوشگوار موڈ میں لاؤنج میں بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ اسے حیرت ہوئی کیونکہ ان 2 دنوں میں اس نے پہلی بار بیجی اور حسن بیگ کے چہروں پر مسکراہٹ دیکھی تھی۔ کسی نے اس کی آمد کا نوٹس نہیں لیا تھا، اور یہ بات زیادہ حیران کن تھی۔ وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ آپ؟ وہ ٹھٹک کر رکی تھی۔ شاہ زیب ملک اس کے بیڈ پر نیم دراز تھا، ہاتھ میں کوئی کتاب پکڑ رکھی تھی۔ مجھے دیکھ کر اتنی حیران کیوں ہو رہی ہو؟ کیا میرے سر پر سینگ نکل آئے ہیں؟ وہ اٹھ کر اس کے مقابل آ کھڑا ہوا۔ آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ وہ رخ پھیر گئی اپنی بیوی کو لینے۔ دونوں بازوؤں سے اس کی کمر کے گرد حصار بنایا اور تھوڑی اس کے دائیں شانے پر ٹکا دی۔ ایما کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ جھوٹ مت بولیں، آپ نے مجھے کبھی بیوی سمجھا ہی نہیں۔ وہ تڑپ کر اس کے حصار سے باہر نکلی تھی۔ تم نے کبھی مجھے شوہر سمجھا؟ وہ ترکی با ترکی بولا تو وہ گڑبڑا کر رہ گئی۔ میرا مقصد تمہیں شرمندہ کرنا نہیں تھا۔ شانوں سے تھام کر اسے مقابل کیا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا ایما کہ ہم سب کچھ بھلا کر ایک نئی زندگی شروع کریں؟ مجھے پتا ہے آپ یہ سب اب اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ میں وہ بول کر چپ ہو گئی۔ گلا آنسوؤں سے رند گیا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ تم کیا؟ شاہ زیب نے دلچسپی سے اس کے کنفیوز ہوتے چہرے کو دیکھا۔ اس سے وہ بہت پیاری اور دل کے قریب لگی تھی۔ او مائی سویٹ ہارٹ، ایک وجہ یہ بھی ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ میں تمہیں اب چھوڑ نہیں سکتا۔ شاہ زیب اسے بھینچ کر خود سے قریب کیا تو وہ جیسے بھری بیٹھی تھی۔ اس کے سینے پر سر رکھ کر جو رونا شروع ہوئی تو خود شاہ زیب کے لیے بھی اسے چپ کرانا مشکل ہو گیا۔ افو، اب چپ بھی کرو، کوئی آ گیا تو کیا سوچے گا؟
شاہ کا انداز ایسا تھا کہ وہ لجا کر اس سے دور ہوئی تھی۔ ویسے بھی مجھے امید نہیں تھی کہ تم اتنی آسانی سے مان جاؤ گی۔ یہ بدلا بدلا انداز، یہ لب، یہ محبت چھلکاتا شیریں لہجہ، وہ تو حیران نظروں سے اسے تکتی رہ گئی۔ ایسا کیا دیکھ رہی ہو؟ آپ بدل گئے کیسے؟ لہجہ ایسا معصوم تھا کہ وہ کہکا لگائے بنا نہ رہ سکا۔ میں تو ہمیشہ سے ہی ایسا تھا، تم نے ہی کبھی سمجھنے کی کوشش نہیں کی، اپنی انا کی دیواروں کو بلند سے بلند کرتی گئیں، میرے قریب آنے کی کوشش ہی نہیں کی اور نہ مجھے اپنے قریب آنے دیا۔ وہ سنجیدہ ہو گیا۔ ایما نے کچھ ایسی نظروں سے اس کی طرف دیکھا جن کا مفہوم وہ بنا کچھ کہے سمجھ گیا۔ میں مانتا ہوں میں نے جو کچھ کیا مجھے اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر تم نے بات ہی ایسی کی تھی کہ میں خود پر قابو نہ رکھ پایا۔ آئی ایم سوری، معافی تو مجھے آپ سے مانگنی چاہیے، غلطی تو میری ہی تھی۔ اور وہ ہارون رضا، کچھ بتانے کی یا وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے، شاہ زیب نے اس کی بات کاٹی۔ جانتی ہو شادی سے پہلے جب تم میرے پاس آئی تھی ہارون رضا اور دیگر پرپوزلز کے بارے میں بتانے، تو میں یہ سب پہلے سے جانتا تھا۔ حسن ماموں نے مجھے پہلے ہی سب کچھ بتا دیا تھا، اور میں سمجھتا ہوں اس سب میں تمہارا اتنا قصور نہیں جتنا ماموں اور مومانی کا ہے۔ ماموں نے تمہیں سوتیلی ماں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا اور تمہاری ایکٹیویٹیز پر نظر نہ رکھی، اور سعدیہ مومانی کو ماں بننا آیا ہی نہیں، اور پھر بھی آپ وہ تانے، وہ شکی انداز، وہ خاصی حیران ہوئی تھی۔ وہ تو میں محض تمہیں تنگ کرنے کی خاطر کہتا تھا۔ شاہ زیب مسکرایا تو ایما کے لبوں پر بھی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اگر میں نے کبھی آپ کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی تو اس کی وجہ بھی آپ ہی ہیں۔ وہ کیسے؟ آپ کا انداز ہی ایسا ہوتا تھا کہ اگلے بندے کی روح فنا ہو جائے۔ میں تو اب بھی ایسا ہی ہوں، سوچ لو۔ وہ شرارت سے آنکھ دبا کر بولا۔ سوچ لیا، ایما نے پرسکون انداز میں کہتے ہوئے اس کے کشادہ سینے پر سر رکھ دیا۔ ویسے یہ نئی اطلاع ہے میرے لیے کہ پاگل سوچتے بھی ہیں۔ شاہ زیب کے شریر انداز پر ایما نے گھر کر اسے دیکھا اور پھر وہ دونوں ہی کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ باہر لاؤنج میں بیٹھے حسن بیگ اور ارجمند بانو کے چہروں پر طمانینت دوڑ گئی۔ ان کے بچوں نے کھلے دل سے ایک دوسرے کو قبول کر لیا تھا۔ اس سے بڑھ کر خوشی کی بات ان کے لیے اور کیا ہو سکتی تھی؟